نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نون والقلم وما يسطرون، ما انت بنعمة ربك بمجنون، وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ، بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونُ، إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَن سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ، فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ، ودوا لو تدهن فيدهنون، صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ، آمین یا رب العالمین. پچھلے ہفتے ہم نے تلاوت تو سورہ قلم کے یا سورہ نون کے پہلے پورے رکوع کی کر لی تھی، لیکن چونکہ کچھ وقت تو حروف مقطعات کے بارے میں کچھ بنیادی اعداد و شمار اور ان کے معنی اور مفہوم کے بارے میں مختلف آراء کے بیان میں صرف ہوا، اور کچھ وقت قرآن حکیم کی جو بالکل ابتدائی آیات ہیں ترتیب نزولی کے اعتبار سے، ان کی جو باہمی ترتیب ہے اور جن صورتوں میں وہ شامل ہیں، یعنی سورہ علق، سورہ نون یا سورہ قلم، سورہ مزمل اور سورہ مدثر، ان کے مضامین میں جو امور مشترک ہیں ان کی نشاندہی میں بھی کچھ وقت صرف ہوا. لہذا ہمارا درس صرف سورہ نون کی ابتدائی 7 آیات تک پہنچ پایا تھا، آج ہمیں آگے بڑھنا ہے. البتہ سلسلہ مضمون کو ذہن میں اثر نو قائم کرنے کے لیے چند باتیں تازہ کر لیں. ایک تو یہ کہ ان ابتدائی 7 آیات کا جو پس منظر ہے وہ ہم نے سورہ حجر کی 2 آیات کے حوالے سے سمجھا. سورہ حجر کی آیت نمبر 6 میں فرمایا گیا، وَقَالُوا يَا أَيُّهَا الَّذِي نُزِّلَ عَلَيْهِ الذِّكْرُ إِنَّكَ لَمَجْنُونَ، اور یہ کہا لوگوں نے کہ اے وہ شخص کے جس پر ذکر نازل ہوا ہے، یعنی بزوں میں خیش جس کا یہ خیال ہے کہ اس پر اللہ کی طرف سے کوئی ذکر نازل کیا گیا ہے، ہمارے نزدیک تو تم مجنون ہو، یا تو تمہارا ذہنی توازن بگڑ گیا ہے یا تم پر کسی آسیب کا سایہ ہو گیا ہے. مجنون کے یہ دونوں معنی جو ہیں ذہن میں رکھیے کہ خلل دماغی کا عارضہ یہ بھی جنون ہے، اور جن سے مفعول بنا مجنون جس پر جن آ گیا، آسیب زدہ شخص. پھر اسی سورہ مبارکہ کے بالکل آخر میں آیت نمبر 97 میں فرمایا گیا، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اور اے نبی ہمیں خوب معلوم ہے کہ جو کچھ یہ لوگ کہہ رہے ہیں اس سے آپ کا سینہ بھجتا ہے، گویا کہ آپ کو صدمہ ہوتا ہے، آپ کو ملال ہوتا ہے، آپ رنجیدہ ہوتے ہیں، آپ غمگین ہوتے ہیں. وہاں تو اس پر صرف ایک ہدایت پر اکتفا کی گئی، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ، اپنے رب کی تسبیح و تحمید میں لگے رہو، سجدہ کرتے رہو، اسی سے تمہیں صبر کی نعمت حاصل ہوگی، تم ان صدموں کو برداشت کر سکو گے. لیکن اسی ذہنی اور نفسیاتی پس منظر میں یہ جو آیات ہیں یہ ایک دلجوئی اور تسلی کا مضمون لیے ہوئے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے، آپ کی دلجوئی کی جا رہی ہے کہ آپ ملول نہ ہو، غمگین نہ ہو، ان کی ان باتوں سے کوئی اثر قبول نہ فرمائیں. تو یہ 7 آیات در حقیقت اسی پس منظر میں، ان میں جو 7 آیات میں خطاب کا رخ جو ہے یوں سمجھیے کہ 2 طرف ہے، ایک تو جیسا کہ عرض کیا جا چکا خود حضور کی طرف تسلی اور دلجوئی کے انداز میں،
اور ایک بالواسطہ خطاب ان لوگوں کی طرف بھی ہے کہ جو یہ بات کہہ رہے تھے، جنہوں نے جنون کا یہ الزام عائد کیا، استہزان کیا یا مخالفت کے انداز میں کیا، آپ کو مینٹل ٹارچر پہنچانے کے لیے کیا، یا جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ ایک فطری سا رد عمل بھی ہو سکتا تھا، اس لیے کہ جو بات آپ نے فرمائی وہ ان کے معاشرے میں کوئی جانی پہچانی بات نہیں تھی۔ یہ مکے میں رہنے والے لوگ وہ ہیں قریش، جن کے پاس یوں سمجھئے کہ تقریباً 2500 برس سے کوئی نبی نہیں آئے، کوئی رسول نہیں آئے، تو نبوت اور رسالت کا بنیادی تصور جو ہے وہی ان کے ذہنوں سے اوجھل ہو چکا تھا۔ لہذا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ میں غار حرا میں تھا اور وہاں میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا، تو اس کا ایک فوری سا اور ایک فطری سا رد عمل بھی یہ ہو سکتا ہے، اور اس میں ایک طرح کی ہمدردی کا بھی پہلو ہو سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ان پر کوئی آسیب آ گیا ہو، جس کو یہ سمجھے ہیں کہ اللہ کا فرشتہ آیا ہے، وہ کوئی بدرو ہو، کوئی جن ہو، یا کوئی عارضہ جو ہے انہیں لاحق ہو گیا ہو، تو یہ استہزان بھی ہو سکتا ہے، تمسخر کے انداز میں بھی ہو سکتا ہے، ہمدردی کے انداز میں بھی ہو سکتا ہے، اور ان تمام منفی اور مثبت دعائیات سے بالکل علیحدہ ہو کر ایسے ہی سرسری طور پر بھی یہ بات کہی جا سکتی ہے۔ اس پر دلجوئی اور تسلی حضور کو، اور دوسرا رخ ان کو کہ تم جو بات کہہ رہے ہو سوچ سمجھ کر بات کرو، ان کی سیرت، ان کا کردار، ان کے اخلاق حسنہ، ان کی شخصیت کا توازن، یہ تمام چیزیں کیا تمہیں اس بات پر، اس بات کی طرف دلالت کر رہی ہیں کہ ان کا کہیں توازن جو ہے ذہنی وہ بگڑ گیا ہے؟ کیا تمہارے علم کا سرمایہ، تمہارا فہم، تمہاری عقل واقعتاً یہ حکم لگا رہی ہے؟ تو یہ گویا کہ مخالفین کی طرف بھی ایک بالواسطہ جو ہے روئے سخن ہے۔ ایک ایک آیت کو لے لیجئے، تو پہلی آیت نون والقلم وما یسترون، یہ تو قسم پر مبنی ہے۔ اگلی آیت کے اندر دونوں رخ موجود ہیں، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دلجوئی اور تسلی بھی ہے، ایک ری ایشورنس کا انداز ہے۔ اس کی مثال آپ کو سورۃ الدحیٰ میں ملے گی، وہاں بھی چونکہ پس منظر میں ایک ایسی کیفیت تھی کہ حضور غمگین تھے، رنجیدہ تھے، فترۃ الوحی کچھ وقفہ پڑ گیا تھا وحی کے تسلسل میں، اور اس کا صدمہ تھا حضور کی طبیعت پر۔ کچھ لوگوں نے بھی استہزاء کیا تھا کہ معلوم ہوتا ہے محمد تمہارا شیطان تمہیں چھوڑ گیا، معاذ اللہ، نقل کفر، کفر نہ باشد۔ یہ الفاظ وہ ہیں کہ جو ام جمیل جو حضور کی چچی تھی اور شدید مخالف تھی حضور کی، جیسے کہ ابو لہب اس کا شوہر، تو اس نے یہ الفاظ کہے کہ محمد معلوم ہوتا ہے کہ تمہارا شیطان تمہیں چھوڑ گیا۔ اس پر جو صدمہ تھا حضور کو، تو سورۃ الدحیٰ میں وہی دلجوئی کا انداز ہے، ما ودعک ربک وما قلا۔ تو ما ودعک ربک وما قلا کا جو انداز ہے وہی اس کا ہے، ما انت بنعمت ربک بمجنون۔ تو یہ تو وہی دلجوئی کا انداز ہے، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا اسی میں ان کو جو لوگ یہ بات کہہ رہے تھے ان کی طرف بھی روئے سخن موجود ہے کہ تم آخر اپنے عقل سے کام لو، سوچو، غور کرو، کیا ان کے بارے میں یہ بات کہنے کے لیے تمہارے پاس کوئی عقلی بنیاد ہے؟ تمہارا علم اور فہم تمہیں یہی سکھا رہا ہے؟ اس کی بھی ایک مثال ہے بڑی پیاری سورۃ الطور میں، وہاں فرمایا گیا ام تامرہم احلامہم بہذا ام ہم قوم طاغون، کیا انہیں ان کی عقلیں واقعتاً یہی بات سجھا رہی ہیں، یا یہ ایک سرکش اور متمرد قوم ہے، تعبی کر رہے ہیں، جان بوجھ کر غلط بیانی کر رہے ہیں؟ یعنی یہ دونوں امکانات جو ہیں وہ موجود ہیں، سوالیہ انداز میں گویا کہ اسی طریقے سے انہیں جھنجھوڑا گیا ہے کہ یہ بات کہہ رہے ہو، ذرا ہوش کے ناخن لو، عقل سے کام لو۔ ام تامرہم احلامہم بہذا، یہ در حقیقت استفہام کی شکل میں سوال ہے، بظاہر استفہام ہے لیکن اصل میں استفہام انکاری ہے، گویا کہ نفی کی جا رہی ہے کہ کوئی صاحب عقل یہ بات نہیں کہہ سکتا۔ ام تامرہم احلامہم بہذا ام ہم قوم طاغون، یا یہ جان بوجھ کر تعبی کر رہے ہیں، جان بوجھ کر ایک غلط بات کہہ رہے ہیں۔ اب آئیے تیسری آیت کی طرف، یہ خالصتاً دل جوئی اور تسلی اور حوصلہ افزائی کے مضمون پر مشتمل ہے، اور اس کی مثال بھی آپ کو ملے گی۔ یہاں فرمایا ان لک لاجرا غیر ممنون، اور پھر ہم رجوع کرتے ہیں سورۃ الدحیٰ کی طرف
تو وہاں بھی آپ کو اس کی ہم وزن ہم مضمون آیت ملتی ہے، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، اے نبی آپ کے لیے تو ہر آنے والی گھڑی پچھلی گھڑی سے بہتر ہے، آپ کے درجات بلند سے بلندتر ہوتے چلے جائیں گے، یہ تھوڑا سا وقفہ جو وحی کے اندر آ گیا اس سے ملول اور غمگین نہ ہو، بلکہ جیسے دن کی روشنی اور دن کی حرکت انسانی زندگی کے لیے ضروری ہے، اسی طرح رات کا سکون بھی ضروری ہے، تو پے بہ پے وحی کا آنا جو ہے وہ بھی آپ کے لیے مفید ہے، لیکن اس میں کچھ وقفہ جو ہے وہ بھی در حقیقت فطرت کا انتقاضا ہے، اس کی اپنی حکمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کے علم میں ہیں۔ چوتھی آیت، اس میں خطاب اصلاً منکرین سے ہے، اس میں جو فرمایا گیا فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونَ، ان قریب یہ بھی دیکھ لیں گے آپ بھی دیکھ لیں گے، بلکہ اِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، چوتھی آیت یہ ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو اخلاق کی بہت بلندیوں پر فائز ہیں، بہت ہی اخلاق حسنہ، اس میں ظاہر بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کا رخ نہیں ہے، یہ بالواسطہ کل کی کل بات جو ہے کہی جا رہی ان لوگوں سے کہ ذرا پھر وہی کہ ذرا سوچو غور کرو کیا بات کہہ رہے ہو، اتنی متوازن شخصیت، ان کے اخلاق حسنہ، کیا کسی مجنون یا آسیب زدہ شخص یا کسی پاگل شخص کا یہ اخلاق، یہ کردار، یہ متوازن شخصیت اس کی کبھی دیکھنے میں آئی ہے؟ اس کی بھی ایک مثال ہے جو سامنے رکھے، سورہ شعراء میں فرمایا گیا ہے هَلْ أُنَبِّئُكُمْ عَلَى مَنْ تَنَزَّلُ الشَّيَاطِينَ، کیا میں تمہیں بتاؤں کہ کن پر شیطان نازل ہوتے ہیں، یعنی شیطان نازل ہوتے ہیں، جنات آتے ہیں اور سرکش جنات جو ہیں وہ لوگوں کو ورغلاتے بھی ہیں، ان کے کانوں میں آ کر غلط پھونکے مارتے بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ تو ہم جنس کے پاس آتے ہیں، شیاطین تو آئیں گے انہی لوگوں کے پاس کے جو خود شیطنت کے حامل ہوں، ان کی اپنی شخصیتیں اور کردار جو ہے وہ اس بات کا ثبوت دینے والی ہوتی ہیں کہ ان کا جو طرز عمل ہے وہ خود مناسبت رکھتا ہے کہ شیطان ہی ان پر نازل ہو۔ هَلْ أُنَبِّئُكُمْ عَلَى مَنْ تَنَزَّلُ الشَّيَاطِينَ تنزل على كل افاق اسیم، یہ شیاطین اترتے ہیں ان لوگوں پر کہ جو باتیں بنانے والے، گھڑ لینے والے، افق سے افاق ہے، اسیم گناہگار، ان کی زندگیاں خود اس بات کی گواہی دیتی ہیں کہ وہ دنیا کے کتے ہیں، دنیا کے پیچھے دوڑ رہے ہیں، جنہوں نے کہانت کی دکانیں لگائی ہوئی ہیں وہ ہوتے ہیں کہ جن کا کردار جو ہے صاف نظر آ رہا ہوتا ہے۔ اس کے بعد آیات 5-7 یہ کل کی کل دلجوئی پر اور تسلی پر، فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونَ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ، یہ تمام یہ تینوں آیات جو ہیں حضور کے لیے دلجوئی اور آپ کی تسلی کے مضمون پر مشتمل ہیں۔ ہم نے جو سورہ حجر کی آیات کے حوالے سے اس کے پس منظر کو سمجھا ہے، آج میں ذرا سا اشارہ کر دینا چاہتا ہوں کہ اس سورہ مبارکہ کے آخر میں بھی یہ مضمون آیا ہے اور اس کے ساتھ ایک مناسبت ہے۔ قرآن مجید کی بہت سی صورتوں میں العود الى البدء یہ ایک اصطلاح ہے کہ جس مضمون سے سورت کا آغاز ہوتا ہے اختتام پر پھر وہی مضمون آ جاتا ہے۔ اس کی بڑی ایک نمایاں مثال جو ہے یہ اس سورہ مبارکہ میں ہے، چنانچہ جس مضمون سے آغاز ہوا جس کا ابھی ہم نے تجزیہ کیا ہے آیت ایک ایک آیت کے حوالے سے، آپ دیکھیے کہ اسی پر سورت ختم ہو رہی ہے۔ حضور سے فرمایا گیا فَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ إِذْ نَادَى وَهُوَ مَكْظُومٌ لَوْلَا أَن تَدَارَكَهُ نِعْمَةٌ مِّن رَّبِّهِ لَنُبِذَ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ مَذْمُومٌ فَاجْتَبَاهُ رَبُّهُ فَجَعَلَهُ مِنَ الصَّالِحِينَ، اے نبی صبر کیجیے اور انتظار کیجیے اپنے رب کے حکم کا، اور اس مچھلی والے کے مانند نہ ہو جائیے کہ جس نے ہمیں پکارا تھا جبکہ وہ صدمے کو اپنے اندر جھیل رہا تھا، گھونٹ رہا تھا، اور اگر اس کے رب نے اس کی دستگیری نہ کی ہوتی تو وہ تو ایک چٹیل میدان میں پھینک ہی دیا گیا تھا مذمت زدہ ہو کر، پھر اس کے رب نے اسے چن لیا، پسند فرما لیا اور اسے اپنے صالح بندوں میں سے کر دیا۔ ان تین آیات میں ذکر ہے حضرت یونس علیہ السلام کا، اور یہاں ان کے لیے صاحب الحوت کے الفاظ آئے۔ سورہ انبیاء میں انہی کے لیے ذنون کا لفظ آیا، مچھلی والا،
اور لفظ نون سے اس سورہ مبارکہ کا آغاز ہوا ہے، اس کی طرف تو میں نے اشارہ پچھلی مرتبہ کر دیا تھا. اب اگلی آیت دیکھیے، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ. یہ جو دوسری آیت میں آیا مَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِمَجْنُونٌ، اسی پر لاسٹ بٹ ون جو آیت ہے آخری سے پہلی، وہ اسی پر مشتمل ہے. اور یہ لوگ تو تلے ہوئے اس پر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ آپ کے قدموں کو ڈگمگا دے اپنی نگاہوں سے، جس طرح گھور کر آپ کو دیکھتے ہیں. اور یہ جیسا کہ میں تفصیل سے جب اس مقام پر ہم پہنچیں گے عرض کروں گا، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کاہنوں کے ذریعے سے یہ عمل کرایا گیا ہو حضور کی قوت ارادی کو کچلنے کے لیے، جیسا کہ عام طور پر جو لوگ اس دکانداری کا دھندا کرتے ہیں عملیات وغیرہ کا اور اس کے ذریعے سے اپنی دکان چمکاتے ہیں، خصوصی نفسیاتی مشقیں کر کے وہ اپنی آنکھ میں ایک خاص چمک پیدا کرتے ہیں، اپنی قوت ارادی کو اپنی آنکھوں میں مجتمع کر کے، اور پھر کسی کو آنکھ لگانا اور آنکھ کے ذریعے سے اسے مغلوب کرنا، یہ ہمیشہ سے ایک رواج رہا ہے. تو گویا کہ یہ بھی ایک کوشش تھی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ایک تدبیر کے طور پر آزمائی گئی، اس کا ذکر فرمایا گیا. اور پھر وہ قول وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو مجنون ہے، حالانکہ یہ تو صرف ایک یاد دہانی ہے تمام جہان والوں کے لیے. تو گویا کہ جس مضمون سے یہ سورہ مبارکہ ختم ہوئی ہے، شروع ہوئی ہے، اسی پر اس کا اختتام ہوا ہے. اب آگے چلیے، فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. اگرچہ ان دو آیتوں کے قوافی بالکل وہی ہیں جو پہلی سات آیتوں کے ہیں، اور اس سے احساس ہوتا ہے کہ شاید یہ ایک ہی وقت میں نازل ہوئی، لیکن مضمون یہ بتا رہا ہے کہ یہ کچھ عرصے کے بعد نازل ہونے والی آیات ہی ہو سکتی ہیں، اس لیے کہ اس کا ترجمہ ہے اے نبی مت کہنا مانیے ان جھٹلانے والوں کا، وہ تو چاہتے ہیں کہ ذرا آپ ڈھیلے پڑیں تو وہ بھی ڈھیلے پڑ جائیں. اب اس سے معلوم ہوتا ہے، دوہم کے لفظ کو یہاں پہچان لیجئے، ایک تو اطاعت جو ہے فلا تطعے، اس کا عموماً ہم ترجمہ کریں گے ان کی اطاعت نہ کیجئے، لیکن عربی میں امر کا لفظ جو ہے وہ صرف حکم دینے کے لیے نہیں آتا بلکہ مشورے کے لیے بھی آتا ہے. اور اطاعت کے معنی کسی کا حکم مان لینا ہی نہیں ہوتا بلکہ کسی کے مشورے کو قبول کر لینا، کسی کی بات کو دھیان اور توجہ سے گویا کہ ایک دلی آمادگی کے ساتھ سن لینا، یہ بھی اس لفظ کے اندر مفہوم موجود ہے. تو فلا تطع المکذبین، اس کا صرف یہ ترجمہ نہیں ہوگا کہ اے نبی آپ ان جھٹلانے والوں کی اطاعت نہ کیجئے. اطاعت کا لفظ یہاں پر ثقیل محسوس ہوتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے میں، بلکہ یہ کہ آپ ان کی طرف دھیان نہ دیجئے، آپ ان کی باتوں کی طرف توجہ نہ کیجئے، آپ ان کی چکنی چپڑی باتوں پر نہ جائیے، آپ ان کے مشوروں کو آپ اپنی توجہ کے ساتھ سنیے بھی مت. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. دوہن کہتے ہیں چکنائی کو، تمبو تو بدوہن، یہ جو درخت ہے، اور والتین والزیتون، تو زیتون کا درخت جو ہے چونکہ اس کے اندر ایک طرح کی چکنائی بھی ہوتی ہے، تو اس لیے کہا گیا اس کو تمبو تو بدوہن، وہ درخت کے جو چکنائی لے کر پیدا ہوتا ہے اس میں سے تیل نکلتا ہے. تو دوہن جو ہے، اسی لیے لفظ میری زبان پر آ گیا، چکنی چپڑی باتیں. مداہنت اسے کہتے ہیں کہ آپ اپنی بات سے ذرا پیچھے ہٹ کر کسی دوسرے کی بات کو بظاہر قبول کر لیجئے تاکہ وہ فرکشن اور تصادم کی فضا جو ہے وہ ختم ہو جائے. یہ مختلف زبانوں میں اس کے لیے مختلف الفاظ آتے ہیں، اور یہاں پر ایک لفظ ذرا نوٹ کر لیجئے، ایک ہے مدارات، خاطر مدارات کے ساتھ ہم جس لفظ کا استعمال کرتے ہیں خاطر مدارات، توازو، یہ اور شے ہے، اور مداہنت بالکل اور شے ہے. کسی شے کو غلط سمجھنے کے باوجود محض تصادم سے بچنے کے لیے یا کسی مصلحت کے لیے اس کے لیے نرم گوشہ اختیار کر لینا، یہ ہے مداہنت. یہ اس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو روکا جا رہا ہے کہ آپ مداہنت نہ فرمائیں، یہ تو مشورہ دے رہے ہیں آپ کو. ودو، یہ چاہتے ہیں، لو تدہنو،
کہ کسی طرح آپ تھوڑے سے نرم پڑ جائیں. فیدہنون, اگرچہ قاعدے کے روح سے ہونا چاہیے فیدہنون, اس لیے کہ یہ جواب شرط ہے, لو تدہنو فیدہنون. لہذا یہ کہا گیا ہے کہ یہاں ہم محذوف ہے, ودو لو تدہنو فہم یدہنون, وہ تو اس پر تلے ہوئے ہیں, وہ خود چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ تصادم ختم ہو جائے اور کسی طرح لے دے کر معاملہ ہو جائے, مداہنت کی روش اختیار کر لے. بس وہ یہ کہ آپ کیونکہ اڑے ہوئے ہیں, اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں, جیسے سورہ شورا میں فرمایا گیا فاستقم واستقم کما امرتا, ڈٹے رہیے جیسے کہ آپ کو حکم ہوا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کی یہاں پر یہ خبر دی جا رہی ہے کہ یہ مراحل آئیں گے اور ان مرحلوں کے لیے آپ کو پہلے سے ذہناً تیار رہنا چاہیے کہ کہیں مداہنت نہ ہو. یہ ظاہر بات ہے کہ صورت کب پیدا ہوئی ہے, اس کو نوٹ کر لیجئے. کسی بھی انقلابی دعوت اور انقلابی تحریک میں, جیسا کہ میں پچھلی مرتبہ عرض کر چکا ہوں, پہلی کوشش یہ ہوتی ہے اس کو روکنے کے لیے کہ اس کا جو داعی ہے اس کی شخصیت کو مشتبہ کر دیا جائے, کیریکٹر اسیسینیشن جسے آپ کہتے ہیں, اس کی قوت ارادی کو کچل دیا جائے, منہ کی پھونکوں سے چراغ بجھا دیا جائے. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم, چٹکیوں میں اڑا دیا جائے, پاگل ہے, مجنون ہے, شاعر ہے, ساحر ہے. یہ ساری کوششیں ڈیلیبریٹلی ہوتی ہیں, بالارادہ ہوتی ہیں, اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ اگر وہ داعی جو ہے اس کی ہمت جواب دے جائے, وہ بددل ہو کر بیٹھ رہے, اس کی عظیمت جو ہے اس میں ضعف پیدا ہو جائے, تو گویا کہ نپ دی ایول ان دی بڈ والا معاملہ ہو جائے گا کہ جو نظام اس وقت قائم ہے اس کے اعتبار سے تو جو کچھ وہ بات کہہ رہے ہیں وہ ان کے مفادات کے لیے وہ خطرناک ہے. لہذا اس خطرے کو روکنے کا سب سے پہلا جو سد باب ہے وہ یہی ہے کہ داعی کی شخصیت کو مشتبہ بنا دیا جائے اور اس کی قوت عظیمت جو ہے اسے کچل دیا جائے. اس کے بعد دوسرا مرحلہ آتا ہے جو پرسیکیوشن کا ہے, خاص طور پر جب کہ یہ محسوس ہو کہ ان کی دعوت تو پھیل رہی ہے, اور بالخصوص جب کہ دو طبقات, خاص طور پر سیرت النبی کے حوالے سے ہی بات سمجھ میں آتی ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں اسے آپ جنرلائز بھی کر سکتے ہیں کہ دو طبقات میں وہ دعوت جو ہے تیزی کے ساتھ پھیلتی ہے. ایک نوجوانوں کا طبقہ, اس لیے کہ نوجوان جو ہے عام طور پر مصلحت پرست نہیں ہوتا, ابھی اس کی فطرت مست نہیں ہوئی ہوتی, صحیح بات اس کے دل کو جا کر لگتی ہے اور وہ اسے قبول کرتا ہے. ابھی بیڑیاں اس کے پاؤں میں جو ہے پڑی نہیں ہوتی مصلحتوں کی, بعد میں تو جا کر مصلحتیں ہیں, چودراہٹیں ہیں, اپنے گروہی مفادات ہیں, مراعات یافتہ طبقے کو جو مفادات حاصل ہیں وہ سب ہے کہ جو پھر آدمی کے پاؤں میں بیڑیاں بن کر پڑ جاتے ہیں اور کسی ایسی دعوت کو قبول کرنے کی اجازت نہیں دیتے کہ جس سے ان کے اپنے مفادات پر زد پہنچتی ہے. لیکن یہ کہ نوجوانوں کا طبقہ جو ہے ایک کھلے ذہن کھلے دل کے ساتھ, ابھی وہ سلامت فطرت جو ہے وہ باقی ہے, لہذا یہ طبقہ پیش قدمی کرتا ہے کسی انقلابی دعوت کی طرف. اور یہی ہم دیکھتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ابتدا میں ایمان لانے والوں میں ایک بڑی تعداد ٹین ایجرز پر مشتمل تھی, نوجوان لوگ, وہ خباب بن الارت ہوں, عمار ابن یاسر ہوں, وہ ان میں سے اور حضرت سعد ابن ابی وقاص ہوں, مختلف حضرات جو ہیں, مصعب بن عمیر ہوں, یہ سب وہ لوگ ہیں کہ جو ابھی بالکل جس کو ہم کہتے ہیں 17, 18, 19, 20 کی عمر, اس کے یہ نوجوان تھے. اور دوسرا طبقہ کہ جو کسی انقلابی دعوت کی طرف پیش قدمی کرتا ہے, وہ جو پسا ہوا دبا ہوا طبقہ ہوتا ہے, مستضعفین جنہیں دبا لیا گیا ہے, اور اس معاشرے کے اندر مستضعفین کی سب سے نمایاں شکل تھی وہ غلاموں کا طبقہ. ظاہر بات ہے کہ ان کے تو کوئی مفادات ہیں نہیں, دبے ہوئے پسے ہوئے, کوئی انقلابی دعوت ہوگی تو ان کے لیے تو کوئی نہ کوئی خیر ہی کا معاملہ آئے گا, کچھ ان کے بندھن جو ہیں وہ کٹیں گے, کچھ ان کی بیڑیاں جو ہیں وہ ڈھیلی ہوں گی. لہذا ہر انقلابی دعوت میں یہ دو طبقات پیش قدمی کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جہاں نوجوان جو ہیں قریش کے اعلیٰ گھرانوں کے وہ رجوع کر رہے تھے حضور کی طرف, ساتھ ہی جو غلاموں کے طبقے میں سے ہمیں نظر آتا ہے حضرت بلال ہیں, ابو فقی ہیں, مختلف حضرات جو ہیں وہ پیش قدمی کر رہے ہیں. اس کے بعد شروع ہوتا ہے پرسیکیوشن کا دور.
انہیں مارو، انہیں بھوکا رکھو، انہیں زنجیروں کے اندر جکڑ دو تاکہ دن میں تارے نظر آئیں۔ تیسرا مرحلہ وہ آتا ہے جبکہ انہیں محسوس ہو جائے کہ ہمارا یہ تشدد بھی اس دعوت کا راستہ نہیں روک سکا۔ یہ تیسرا مرحلہ ہے جس میں پھر اب مصالحت کے لیے گفتگو ہوتی ہے کہ کچھ لے دے کر معاملہ ہو جائے، اور اس وقت بڑی چکنی چپڑی باتیں کی جائیں گی، اس وقت طرح طرح کے جو ہیں جال بچھائے جائیں گے، لالچ دیے جائیں گے۔ سیرت النبی میں آپ کو واقعات ملتے ہیں، سفارتوں پر سفارتیں آ رہی ہیں، ابو طالب سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کے بھتیجے کے لیے ہماری یہ تمام پیشکشیں موجود ہیں، اگر وہ بادشاہ بننا چاہتے ہیں ہم انہیں بادشاہ مان لیں، اگر وہ دولت کے بھوکے ہیں تو ہم ان کے قدموں میں سیم و زر کے انبار لگائے دیتے ہیں، اگر کہیں بھی وہ اشارہ کرے تو جس گھرانے میں چاہیں ہم ان کی شادی کر دیں گے۔ مطلب یہ کہ یہی چیزیں ہیں جن کے لیے انسان دنیا کے اندر بھاگ دوڑ کرتا ہے بالعموم، تو ان میں سے جو چیز جس طرح انہیں مطلوب ہے ہم دیں گے، لیکن یہ ہے کہ یہ ہمارے معبودوں کو برا کہنا اور ان کو غلط کہنا یہ چھوڑ دیں۔ یہ مصالحت آمیز جب باتیں ہوتی ہیں تو یہ گویا کہ دام ہم رنگ زمین ہے، اور یہ سب سے مشکل ہے، یہ جال جو ہے اس سے بچنا۔ تو آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں پے بپے ایسی آیات نازل ہوئی کہ نبی آپ ان کی طرف دھیان نہ دیجئے، ان کی باتوں پر توجہ بھی نہ کیجئے۔ یہ در حقیقت بظاہر یہ بڑی چکنی چپڑی اور ملمے کی باتیں ہیں اور بڑی دل خوش کن ہیں اور پسندیدہ ہیں۔ ایک خیال یہ بھی آ سکتا ہے آخر مسلمان بیچارے اس بری طرح ستائے جا رہے ہیں، ان کو اس طریقے سے پرسیکیوٹ کیا جا رہا ہے، تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، چلیے کچھ وقفہ ملے کسی طریقے سے، کچھ لے دے کر کچھ معاملہ ہو جائے۔ جیسے کہ سورہ بنی اسرائیل میں بڑی وضاحت کے ساتھ آیا ہے کہ یہ تو چاہتے ہیں اے نبی کہ آپ قرآن مجید میں کچھ ترمیم کر دیں تو پھر جھگڑا ختم ہو جائے گا، آپ سے تو ان کی لڑائی ہے ہی نہیں۔ وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا، اور اے نبی اگر ہم نے ہی آپ کو جمائے نہ رکھا ہوتا تو کوئی عجب نہیں کہ آپ ان کی طرف کچھ جھکی جاتے، طبیعت میں آمادگی پیدا ہو ہی جاتی۔ اس لیے کہ جیسے بعد کے دور کا تصور کیجئے، اس وقت یہ ابتدائی دور کی بات نہیں کر رہا، یہ جو سن 10-11-12 یہ تو 9-10 سے شروع ہو گیا تھا، وہ کس قدر دباؤ پڑ رہا تھا، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے ہیں اور وہاں سے بھی آپ کو معلوم ہے کہ بظاہر احوال دنیاوی اعتبار سے تو ناکام لوٹ کر آئے ہیں، ادھر مکے میں داخلے کا امکان نہیں، اس لیے کہ قتل کا فیصلہ کیا جا چکا ہے۔ ان حالات میں جو دباؤ پڑ رہا تھا تو بربنائے طبع بشری ہو سکتا ہے کہ کبھی یہ خیال آپ کے دل میں آ ہی جاتا، یہ تو ہم نے اپنے آپ کے پائے ثبات کو جمائے رکھا ہے۔ وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا، تو جو بات اس حد تک پہنچنے والی تھی یہاں فرما دیا گیا اے نبی وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ، یہ چاہتے ہیں کہ ذرا آپ ڈھیلے پڑے تو یہ بھی ڈھیلے پڑ جائیں گے، یہ بھی مصالحت کے لیے آمادہ ہو جائیں گے، لیکن یہ کہ آپ کی جو دعوت ہے اور آپ کا جو فرض منصبی ہے اس کے اعتبار سے اس کے بارے میں آپ قطعاً سوچئے بھی مت، یہاں تک کہ ان کی بات کبھی توجہ سے سنیے بھی مت۔ اب یہ آیات ہیں در حقیقت جن کے حوالے سے مضمون کا اگلا سرا جڑ رہا ہے۔ یہ کردار جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ جو نمایاں لوگ تھے اس وقت سرداران قریش میں سے، ان میں سے اس کردار کو اختیار کرنے والا مصالحت آمیز کردار، کچھ لے دے کر بات طے کر لینے کے لیے پیشکشیں اور اس کے لیے فرمائش، اس کے لیے سمجھانے کا انداز بڑے خلوص و اخلاص کے ساتھ خیر خواہی کے انداز میں، اس میں ولید بن مغیرہ جو ہے یہ ایک نمایاں کردار تھا۔ میں نے پچھلی مرتبہ عرض کیا تھا کہ حضور کے جو معاندین اور مخالفین تھے ان میں ایک تو بدترین کردار ابو لہب کا، اس کا تو قرآن مجید میں نام لے کر ذکر کیا گیا، پوری سورہ مبارکہ ہے، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلا نارا ذات لہب وامراته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد، 5 آیات پر مشتمل پوری سورہ مبارکہ، وہ ابو لہب کے ذکر پر اور اس میں ضمناً اس کی بیوی کا ذکر بھی، ام جمیل کا ذکر بھی موجود ہے۔ لیکن یہ کہ بالکل دوسری انتہا پر آپ کو نظر آئے گا ابو جہل کا کردار۔ ابو لہب میں سرے سے کوئی خوبی تھی ہی نہیں، وہ نہ صرف یہ کہ حضور کا انتہائی مخالف، انتہائی معاند، کھلم کھلا آپ کے خلاف
کارروائیاں کرنے والا، بلکہ یہ کہ اس کے ساتھ ساتھ بزدل بھی اور اس کے ساتھ ساتھ بخیل بھی، بلکہ اپنے معاشرے میں وہ اس اعتبار سے بدنام تھا کہ چونکہ بیت اللہ کا جو بیت المال تھا وہ اس کی تحویل میں تھا، اس نے وہاں سے غزال زری چوری کر لیا تھا، جیسے ہمارے ہاں بعض اوقات ہو جاتا ہے، بعض لوگ بدنام ہو جاتے ہیں، کسی منسٹر کے ساتھ کسی زمانے میں چینی چور کا لفظ لگ گیا تھا، اسی طریقے سے اس معاشرے کے اندر بھی وہ مشہور تھا کہ اس نے چوری کی ہے، بیت اللہ کا جو بھی خزانہ تھا اس میں سے اس نے غزال زری چرا لیا ہے، ایک ہرن سونے کا بنا ہوا چھوٹا ہوگا مجسمہ جو کہیں چڑھاوے میں چڑھایا گیا اور وہ اس نے چرا لیا تھا۔ تو یوں سمجھئے کہ ہر خیر سے خالی انسان یہ ابو لہب تھا۔ ویسے تو یہ کہ کفار میں اگر آپ شمار کریں گے تو دوسری انتہا پر ابو طالب آئیں گے، کیونکہ وہ بھی ایمان تو نہیں لائے۔ اس اعتبار سے اگر سپیکٹرم مکمل کرنا ہے ان کا کہ جو حضور پر ایمان نہیں لائے، ان میں بدترین شخص ابو لہب اور بہترین شخص ابو طالب ہے، کہ اگرچہ وہ ایمان تو نہیں لائے لیکن یہ کہ حضور کے پشت پناہ رہے، سپورٹر رہے، مددگار رہے۔ بس یہ کہ وہی جو ایک عرب کی ایک روایتی قسم کی اکڑ تھی اور انانیت تھی وہی آڑے آ گئی۔ آخری وقت میں بھی حضور نے فرمایا ہے کہ چچا جان میرے کان میں کلمہ شہادت پڑھ دیجئے تاکہ میں اللہ کے ہاں گواہی دے سکوں، لیکن یہ کہ اس وقت بھی الفاظ یہ تھے، یہ وہ ہے ایک خاص مزاج جو ہے عرب کا، انانیت والا مزاج، کہ بھتیجے میں جانتا ہوں کہ تیرا دین سب سے بہتر دین ہے، لیکن میں یہ نہیں چاہتا کہ عرب کی عورتیں بعد میں تانے دیں کہ ابو طالب موت سے ڈر گیا، یعنی اگر میں پہلے ایمان لے آیا ہوتا تو بات اور تھی، اب موت سامنے کھڑی ہے تو عرب کی عورتیں یہ تانا دیں گی کہ وہ پہلے ایمان نہیں لایا تھا، مرتے وقت موت سے ڈر کر ایمان لے آیا، یہ میں نہیں برداشت کر سکتا۔ بہرحال اگر تو سپیکٹرم مکمل کریں گے کہ جو بھی اسلام کی سرحد سے باہر رہ گئے، ان میں بدترین شخص ابو لہب، بہترین شخص ابو طالب، اور عجیب بات یہ کہ دونوں حضور کے چچا ہیں، بدترین بھی وہی موجود ہے گھر میں اور بہترین بھی وہی۔ البتہ یہ کہ ابو طالب کو نکال دیجئے، اس لیے کہ مخالفین کا جب ہم بنائیں گے سپیکٹرم تو وہ مخالف نہیں تھے، وہ تو سپورٹر تھے، تو مخالفین میں بہترین کردار ابو جہل کا ہے، وہ کردار ہے کہ جو سورہ علق میں آئے گا تفصیل زیر بحث، اور اس کو جیسا کہ میں پچھلی مرتبہ بھی عرض کر چکا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل اور حضرت عمر ان دونوں کو پیش کیا تھا اللہ تعالیٰ کے سامنے کہ پروردگار ان دونوں میں سے ایک کو تو ضرور میری جھولی میں ڈال دے، ان دو میں سے ایک کو تو ضرور قبول فرما لے اور ایمان لانے کی توفیق عطا فرما۔ معلوم ہوا کہ کچھ توازن ہے، کوئی چیز ہے کہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ جو کردار ہے بیسک کریکٹر، اور اسی طریقے سے عمر ابن ہشام یا ابو جہل کا جو کردار ہے اس میں کوئی چیز قدر مشترک ہے، تبھی تو حضور نے ان دونوں کو سلیکٹ کیا ہے، دونوں کو پیش کیا ہے۔ اب یہ دوسری بات ہے، قرائے فال بنا میں من دیوانہ زدن، اللہ تعالیٰ نے منتخب فرما لیا حضرت عمر کو اور وہ عمر فاروق بن گئے، ابو جہل راندہ درگاہ ہو گیا، اگرچہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا انتخاب بھی بلا سبب نہیں ہوگا، لیکن بظاہر احوال یقیناً کچھ چیزیں قدرے مشترک کے طور پر ان دونوں کے اندر موجود تھیں، تبھی حضور نے ان دونوں کو پیش کیا ہے۔ یہ جو ایک لفظ ابھی میں نے کہا تھا کہ بیسک کریکٹر، اس پر ایک حدیث ہے بڑی پیاری، حضور نے فرمایا الناس کالمعادن، انسان بھی معدنیات کی طرح ہے، خیارہم فی الجاہلیت خیارہم فی الاسلام۔ اب یہ حدیث جو ہے بڑی پیاری حدیث ہے، اور یہ انسانی نفسیات کو سمجھنے کے لیے بڑی بنیادی رہنمائی لیے ہوئے، کہ جیسے معدنیات ہے سونا ہے، اب سونے کی جو اور ہوگی وہ یقیناً اس میں بہت سی امپیورٹیز ملی ہوئی ہیں، وہ کھرا اور چمکتا ہوا سونا تو آپ کو زمین سے نہیں ملتا، صاف کرتے ہیں، لیکن ظاہر بات ہے کہ جو سونے کی اور ہے اسے صاف کریں گے تو سونا بنے گا، چاندی کی اور اگر اسے صاف کریں گے تو سونا تو نہیں بن جائے گا، چاندی بنے گی نا۔ تو جیسے یہ فرق ہے سونے اور چاندی کا، معدنیات کا، تو محض صفائی کر لینے سے جو چاندی کی اور ہے اس سے سونا نہیں بن سکتا، اس کے لیے تو سونے ہی کی اور ہوگی تو اسے سونا وجود میں آئے گا، چاندی کی اگر ہے تو اس سے وہ چاندی بنے گی۔ تو یہی اسی طریقے سے انسانوں کے بنیادی کردار جو ہیں
ان میں فرق و تفاوت ہوگا. خیارکم فی الجاہلیت خیارکم فی الاسلام، تم میں سے جو لوگ تم میں سے جو لوگ جاہلیت میں بہترین تھے وہی اسلام میں بہترین ہوئے. معلوم یہ ہوا کہ یہ بنیادی کردار والا مسئلہ جو میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ابو جہل اگر ایمان لے آتا تو وہ حضرت عمر اور حضرت حمزہ کی قسم کی شخصیت بنتا، ابو طالب ایمان لے آتے تو حضرت ابو بکر کے معیار کی شخصیت بنتے. یعنی یوں سمجھئے کہ الناس کل معادم خیارکم فی الجاہلیت خیارکم فی الاسلام، یہ توازن ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اور اسی سے سمجھ میں آئے گا کہ ایک تیسرا کردار جو بیچوں بیچ ہے وہ ہے منافقانہ کردار. وہ کفر میں بھی رہا تو منافق رہا اور ایمان بھی لے آتا تو منافق رہتا، گویا کہ وہ ایمان کی قانونی سرحد سے بنیادی فرق واقع نہیں ہوتا، بلکہ وہ کردار بودا ہے، اس میں جرت نہیں ہے، اس میں ہمت نہیں ہے. کچھ حق کو چاہتا بھی ہے کہ قبول کرے لیکن اس کے لیے کچھ لوز کرنے کو تیار نہیں، کچھ قربانی دینے کے لیے تیار نہیں. یہ جو درمیانی کردار ہے یہ ظاہر بات ہے کفر میں بھی رہے گا تو وہاں بھی دوغلا پن اس کا ہوگا، منافقانہ انداز ہوگا، اور اگر وہ اسلام بھی لے آئے گا تو یہاں بھی وہ یکسو ہو کر تن من دھن کے ساتھ، جیسے کہ مخلصین اہل ایمان نے جس طرح اپنا سب کچھ اللہ کے راہ میں لگا دیا، اگر وہ اسلام لے آئے گا تو وہ بھی عبداللہ ابن ابی کا کردار بنے گا، وہ ایک مخلص مومن صادق کا کردار نہیں بن سکتا. تو یہ تین کردار بہت اہم ہیں اور ان تینوں کو اپنے ذہن میں رکھنا اس لیے، اور قرآن مجید نے انہیں جو اس طرح بیان کیا ہے تو ظاہر بات ہے کہ اس میں یہ حکمت ہے کہ ہمیشہ یہی تین کردار آپ کو نظر آئیں گے. اہل ایمان میں بھی سب برابر نہیں ہوں گے، جیسا کہ میں نے پچھلی مرتبہ بھی آپ کو وہ فارسی کا شعر سنایا، بارہا آپ نے سنا ہوگا، نہ ہر زن زنستو نہ ہر مرد مرد، خدا پنج انگوش یکساں نہ کر. نہ ہر صاحب ایمان برابر ہے اور نہ ہر کافر برابر ہے. کافروں میں بھی زمین و آسمان کا فرق ہوگا، ابو طالب سے لے کر ابو لہب تک، اور اہل ایمان کے اندر بھی جو بظاہر ایمان والے ہیں دنیا میں سمجھے جا رہے ہیں مسلمان ہیں، ان میں بھی ابو بکر سے لے کر عبداللہ ابن ابی تک کا آپ کو جو فرق و تفاوت ہے وہ مل جائے گا. اور یہ کردار ہمیشہ رہیں گے، یہ کبھی نہیں بدلتے، اس لیے ان کرداروں کو اچھی طرح سمجھنا بہت ضروری ہے. تو یہاں جو اب آگے آیات آ رہی ہیں ان میں ذکر ہو رہا ہے، اگرچہ نام نہیں لیا گیا اور یہ صرف ابو لہب کا معاملہ ہے کہ نام لے کر اس کا تذکرہ ہوا، ابو جہل کا بھی نام نہیں آیا، لیکن اکثر محققین کا اور اکثر ہمارے سلف کا اتفاق ہے کہ یہاں جس کردار کا ذکر ہو رہا ہے وہ ولید بن مغیرہ کا ہے، اگرچہ ایک رائے اخنس بن شریق کے بارے میں بھی آئی ہے لیکن وہ کم لوگوں کی رائے ہے، اکثر و بیشتر کی رائے ولید بن مغیرہ کی ہے. پھر سورہ مدثر میں ذرنی ومن خلقت وحیدا وجعلت له مالا ممدودا، اس میں تو بالکل اجماع ہے کہ وہ ولید بن مغیرہ کا کردار ہے. اور یہاں آپ دیکھیں گے کہ جتنا غضب بھڑک رہا ہے اس کردار پر اللہ کا، اتنا غضب جو ہے نہ ابو جہل پر بھڑکا ہے نہ کسی اور. ٹھیک ہے ابو لہب کا تذکرہ جو ہے وہ ہو گیا ہے، لیکن وہ تلخی جو یہاں آپ کو محسوس ہوگی وہ ابو لہب کے بیان میں بھی نہیں، بیزاری کا انداز ہے، جیسے نفرت کا انداز ہو بیزاری کا انداز ہو، جو میں سورہ صف کے درس کے ضمن میں عرض کیا کرتا ہوں، مقت جو ہے وہ غضب ہی نہیں بلکہ بیزاری کی کیفیت کو کہتے ہیں، یہ غصے سے آگے کی بات ہے. لیکن وہ جو ایک تلخی اور غضب اور غیظ کا عالم جو ان الفاظ میں اس کی کردار نگاری کے لیے جو الفاظ آئے ہیں ان کو پڑھیے، اور اس کا ان دو آیات کے ساتھ براہ راست ربط ہے. فلا تطع المکذبین ودوا لو تدہن فیدہنون، یہ کون ہے جو آپ کو آمادہ کر رہا ہے اس مصالحت کے لیے اور بڑی خیر خواہانہ انداز میں اور چکنی چپڑی باتیں کر کے، اور آپ کو اس دام ہم رنگ زمین میں جو چاہتا ہے کہ آپ کو پھنسا لے. فرمایا ولا تطع کل حلاف مہین حماز مشاء بنمیم مناع للخیر معتد اسیم عتل بعد ذلک زنیم ان کان ذا مال وبنین اذا تتلى علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین سنسمہ علی الخرطوم. تو مت کہنا مانیے ولا تطع کل حلاف مہین، ہر اس شخص کا، یہاں پر جنرلائز کر کے بات کی جا رہی ہے، کردار معین ہے، یہ الفاظ جو ہے معاشرے کے اندر
بالکل ان کا جو مصداق ہے وہ معین تھا، لوگ سمجھ رہے تھے کہ کس شخص کی یہ مدح ہو رہی ہے یا کس شخص کی کردار نگاری ہو رہی ہے۔ پہلا لفظ نوٹ کیجئے کس قدر اہم ہے، حلاف، بہت زیادہ قسمیں کھانے والا، اور حلاف کے ساتھ مہین، جو نہایت ہی ہلکا آدمی ہے، اپنی شخصیت کے اندر کوئی وزنی شخصیت کا حامل نہیں ہے، عام لوگوں کے نکاح میں اس کی کوئی وقت نہیں ہے، قدر نہیں ہے۔ یہ دونوں الفاظ، دو دو الفاظ کے جوڑے آ رہے ہیں اور ان میں بڑا گہرا ربط ہے۔ حلاف زیادہ قسمیں کھانے والا، بہت حلف اٹھانے والا، اور آپ کو یاد آ گیا ہوگا کہ منافقین کی بھی سب سے بڑی صفت قرآن میں یہی بیان ہوئی کہ وہ قسموں کو اپنے لیے ڈھال بناتے تھے۔ اتخذوا ایمانہم جنۃ فصدوا عن سبیل اللہ، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا، اور یہ قسم کا سہارا وہی لیتا ہے، وہی شخص اس کو ڈھال بناتا ہے جسے یہ احساس ہو گیا ہو کہ میری بات کا اعتبار نہیں رہا، لوگ مجھ پر اعتماد نہیں کرتے۔ ورنہ جو شخص خود اعتمادی کا حامل شخص ہو وہ قسم نہیں کھاتا، بات کرتا ہے سیدھی سیدھی۔ یہ زیادہ قسمیں کھانا در حقیقت ایک شخص کے ہلکے ہونے کی علامت ہے، اور گویا کہ اس میں غمازی ہوتی ہے اس بات کی کہ اسے خود یہ احساس ہے کہ میرا اگر سمپل سٹیٹمنٹ ہوگا بغیر قسم اور حلف کے تو لوگ اسے مانیں گے ہی نہیں، تو وہ اپنی شخصیت کے اس ہلکے پن کو کمپنسیٹ کرتا ہے قسموں کے ذریعے سے۔ تو حلاف کے لفظ سے بات شروع کی جا رہی ہے، اور میں نے چونکہ اسے قرار دیا ہے کہ یہ کفر میں منافق تھا، اور جبکہ جن کو ہم منافق کہتے ہیں وہ اسلام میں منافق تھے، صرف ایک حد فاصل تھی قانونی اسلام کی، ایک حد، ایک پالا کھینچا ہوا تھا، ورنہ کردار بالکل ایک ہے، ادھر کا منافق ادھر کا منافق، لا الہ الا ولا الہ الا، کچھ حق بھی پسند آتا ہے، قبول کرنے کو جی چاہتا ہے، لیکن یہ کہ اس کے لیے قربانی، اس کے لیے کوئی تکلیف اٹھانا، اس کے لیے کوئی ایثار، اس کے لیے تن من دھن کی بازی لگا دینا، اس کے لیے آدمی تیار نہیں۔ یہی نفاق ہے کہ جو اسلام کے دائرے کے اندر تھا، اور یہی وہ کردار ہے کہ جو یہاں باہر والوں کے اندر ولید بن مغیرہ کا تھا۔ بہت زیادہ قسمیں کھانے والا مہین، مہین کے بارے میں عام طور پر گمان ہوتا ہے کہ شاید یہ ہون سے ہے، جس سے لفظ مہین قرآن مجید میں آیا ہے بار بار۔ مہین کہتے ہیں اہانت آمیز، ذلیل کر دینے والا، رسوا کن، عذاب مہین، وہ عذاب کہ جو رسوا کن ہے، ذلیل و خوار کر دینے والا ہے۔ لیکن نوٹ کر لیجئے یہ مہین ہے میم کے زبر کے ساتھ، یہ فعیل کے وزن پر صفت مشبہ ہے مہین، اور اس کا مادہ ہون نہیں ہے، مہانہ، مہانہ کہتے ہیں حقارت، کسی کا حقیر ہونا، کسی کا بہت ہی بے وقعت ہونا۔ تو اگرچہ مفہوم میں تو یہ دونوں قریب ہیں، مہین کے معنی بھی رسوا کر دینے والا، لیکن یہ کہ مادے ان دونوں کے بالکل مختلف ہیں۔ تو فرمایا ولا تطیع کل حلاف مہین، اس کی یہ دو صفات ایک بریکٹ کر کے ایک آیت میں آئیں، اور دونوں میں جو ربط ہے وہ میں بیان کر چکا ہوں۔ حماز مشاء بنمیم، حماز بنا ہے حمز سے، حمز کے معنی ہے تانا زنی کرنا، جو آدمی خود جو ہے ہلکا ہو اپنے مزاج میں، وہ دوسروں کی عزت کے بھی ہر وقت در پہ رہتا ہے، کہیں نہ کہیں کوئی فقرہ کس دیا، کہیں کوئی فقرہ چست کر دیا، کسی کی عیب جوئی کر دی، کسی کی کسی کمزوری کے اوپر اشارہ کر دیا، اشارہ کرنا بھی، اشارہ باز بھی اس کے معنی ہے۔ تو کسی کا لان تان کرنا اور کسی کے عیب کو علم نشرہ کر دینا، اگر واقعتاً کسی کے اندر کوئی کمزوری ہے، کوئی جسمانی کسی کی کمزوری ہے، اس کی طرف اشارہ کر کے اسے شعور دلا دینا، اس کو کانشس کر دینا کہ میرے اندر یہ کمی یا کوتاہی موجود ہے، یہ ہے حماز، حمز سے۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ بھی وہی شخص کرتا ہے جو خود جو ہے عزت نفس جس کے اندر جو ہے اس کی مقدار کم ہو، وہ دوسروں کو بھی چاہتا ہے کہ ان کی توہین و تذلیل کے در پہ رہے۔ مشائم بے نمی، مشا، مشی کہتے ہیں چلنے کو، مشا بہت چلنے والا، نمیم کہتے ہیں چغلی، چغلی خورا، لیکن چغلی کے لیے ہر وقت ادھر ادھر گھومنے والا، یہاں کی بات وہاں لگائی اور وہاں کی بات یہاں لگائی، یعنی مشا میں بہت سرگرم، چغلیاں کھانے میں انتہائی سرگرم، کیونکہ مبالغے کا صیغہ ہے مشا فعال کے وزن پر، مشائم بے نمیم۔ اب یہ دونوں جو ہیں، یہ بھی بریکٹ کر لیجئے کہ وہ بھی کسی شخص کی اپنی شخصیت کا اتھلا پن جو ہے، ہلکا پن،
اس کے دو مظہر اخلاقی میدان میں یہ آتے ہیں کہ لوگوں کی عیب چینی کرنے والا، تانے دینے والا، اشارے کرنے والا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کبھی ایسا ہوتا ہے مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں، دو افراد آپس میں کچھ مسکرا کر گفتگو کر رہے ہیں کسی اور کی طرف اشارہ کر کے، یہ بھی ایک مینٹل ٹارچر، خام خواہ اسے کانشس کرنا کہ میرے بارے میں پتہ نہیں اس وقت یہ کیا بات کر رہے ہیں۔ یہ جو اشارے بازی ہے یہ بھی در حقیقت انسان کے لیے نہایت تکلیف دہ بات بن جاتی ہے۔ تو یہ ہے ہماز، ویل لکل ہمزۃ اللمزہ الذی جمع مالا وعددہ۔ تو یہ جو کردار ہے، پست کردار، اس کے یہ کچھ نمایاں اور مشترک اوصاف ہیں، ہمازم بے نمیم، مشائم بے نمیم، اور چغلی خورے، ادھر سے ادھر لگائی بجھائی کرنے والے، مناع للخیر معتد اثیم، خیر سے بہت روکنے والا، مناع پھر فعال کے وزن پر آیا ہے، اور مناع یہاں دو معنی دے رہا ہے، مناع للخیر، لوگوں کو بھی روکنا خیر کی طرف، پیش قدمی نہ کریں، کدھر جا رہے ہو، وہ تو معلوم ہوتا ہے کہ دماغ ان کا ٹھیک نہیں رہا ہے، کوئی عدم توازن ہو گیا ہے، تم ادھر کیوں رجوع کر رہے ہو۔ اور اس کے ایک اور معنی بھی ہے، خیر دولت کو بھی کہتے ہیں، انہ لحب الخیر لشدید، انسان دولت کی محبت میں بہت شدید ہے۔ تو مناع للخیر، جیسے کہ سورہ معارج میں آیا ہے، اذا مسہ الخیر منوعا، اگر کہیں خیر مل جائے، دولت مل جائے، تو اس کو روکنے والا، یعنی اس کو سنبھال کر رکھنے والا، کسی اور کو اس کا کوئی فیض نہ پہنچ جائے اس کی دولت مندی کا، یہ بخل کے مقابلے میں آتا ہے۔ یہ جیسے کہ اس سورہ مبارکہ میں بھی، ویل لکل ہمزۃ اللمزہ الذی جمع مالا وعددہ، سیت سیت کر رکھ رہا ہے، اس کو گنتی کر رہا ہے، اسی میں اس کے لیے ایک راحت ہے، قلبی راحت، اب میرے پاس اتنی دولت ہو گئی۔ آج کے زمانے میں وہ بیلنس شیٹ ہوتی ہے جس کو دیکھ کر جو ہے لوگوں کے دل کھل اٹھتے ہیں کہ ہم پچھلے سال ہماری بیلنس شیٹ یہ تھی، اس سال ہماری یہ ہے، ایسٹس اتنے بڑھ گئے ہیں۔ تو یہ ہے، عددہ یحسب ان مالہ اخلدہ۔ تو مناع للخیر کے دونوں معنی ہیں، کہ یہ دولت کو سمیٹ کر رکھنے والا، بجائے اس کے کہ اس سے ابناء نو کی ضرورتوں کو پورا کرے اور بھلائی کے کاموں میں خرچ کرے، روک کر رکھنے والا دولت کو، اور خیر سے بھلائی سے لوگوں کو منع کرنے والا، روکنے والا۔ معتد کہتے ہیں حد سے تجاوز کرنے والا، زیادتی کرنے والا، دسترازی کرنے والا، اسیم گناہگار، یعنی اپنے فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی کرنے والا۔ آسمہ اس اونٹنی کو کہتے ہیں کہ جو قافلے کے ساتھ نہ چل پا رہی ہو، پیچھے رہ جائے۔ تو جو بھی انسانی بنیادی اخلاقیات ہیں، ان کے کچھ معیارات ہیں، اس کے کچھ تقاضے ہیں، انسان کو، شریف انسان کو اس لیول پر ہونا چاہیے، جو اس لیول سے پیچھے رہ گیا وہ اسیم ہے، وہ گویا کہ پسپائی اختیار کرنے والا ہے اخلاقیات سے۔ مناع للخیر معتد اثیم، عتل بعد ذلک ظنیم۔ عتل کے معنی جو ہے، یہ کئی الفاظ میں، کئی معنی میں یہ لفظ مستعمل ہے، ایک تو لحیم، شہیم، جسیم قسم کا انسان، اور اس کے ساتھ ہی متکبر بھی ہو، متمرد بھی ہو، سرکشی بھی اس میں ہو، یہ تمام اوصاف کو جب جمع کریں گے تو ہمارے ہاں ایک لفظ اجڑ، یہ جو ایک اجڑ قسم کا انسان، یہ عتل، کچھ وزن بھی اس کا ایک دوسرے کے ساتھ مل جاتا ہے، اور یہ کہ وہ پھر معاشرے کے اندر کوئی اپنی دولت کی وجہ سے کوئی حیثیت بھی رکھتا ہو، یہ شخص جو ہے عتل، عتل بعد ذلک ظنیم۔ ابھی سب کے بعد، مطلب یہ کہ یہ اوصاف تو اس میں ہے ہی، ان سب سے اوور اینڈ ابو دیٹ، مزید یہ کہ بدنام شخص۔ ظنیم کا لفظ جو ہے، اس پر کافی یعنی تشریح کی ہے حضرات نے، مفسرین نے، محققین نے، ظنما کہتے ہیں کوئی گلٹی سی نکل آتی ہے، یا تو بکری کے کان میں، جس سے وہ لٹک جاتا ہے، ایک جیسے کہ ٹیومر کی حیثیت سے وہ کان میں کوئی شے لٹکی ہوئی علیحدہ نظر آ رہی ہے کہ یہ اس کا جز نہیں ہے، یا گردن کے اندر اسی طریقے کا کوئی غدود ہے کہ جو گردن کی کھال کو لے کر لٹک جاتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ جسم کا حصہ نہیں ہے۔ تو اسی طریقے سے ظنیم اس شخص کو کہتے تھے کہ جس کا نسب جو ہے وہ مشکوک ہو، وہ کسی خاندان کا فرد نہ ہو اگرچہ وہ اس میں شامل کیا گیا ہو، جو کسی کے نسب میں داخل ہو گیا ہو۔ تو اس کے لیے اب ہمارے ہاں جو لفظ ہے، اب وہ ولد الزنا اسے کہیں، حرامی کہیں، وہ تمام الفاظ مختلف ہیں کہ جو استعمال ہیں، ظنیم اس کو کہتے ہیں اس معاشرے میں،
اور ولید بن مغیرہ کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس کے باپ نے اس کو اپنا بیٹا کافی عرصے تک تسلیم نہیں کیا تھا، بالآخر پھر اس نے مان لیا کہ ہاں یہ میرا ہی بیٹا ہے۔ اس اعتبار سے اس معاشرے کے اندر اس کی ایک شہرت یہ بھی تھی کہ یہ زنیم ہے۔ یہ تمام الفاظ اس کے بعد فرمایا ان کا نزا مال و بنین، اس بنیاد پر یہ ان در حقیقت فائدہ دے رہا لے ان، بسبب اس کے کہ وہ مال والا ہے اور بیٹوں والا ہے، صاحب اولاد ہے، اور یہی دو چیزیں اس معاشرے کے اندر عزت کی بنیاد تھی۔ آج تو ایک چیز تو نکل گئی ہے، اب اولاد کی جو ہے زیادہ اہمیت نہیں رہی، صرف دولت ہی دولت جو ہے وہ عزت کی بنیاد ہمارے معاشرے میں رہ گئی ہے، لیکن قبائلی معاشرہ آج بھی جہاں ہوگا تو بیٹے جس کے ہوں کئی اس کی ایک عزت ہے، اس کے پاس گویا کہ بازو ہے، اس لیے کہ وہاں تو اپنی عزت کا دفاع خود کرنا ہوتا ہے۔ سیٹلڈ سویلائزیشن میں تو یہ چیزیں پولیس، پرچہ، تھانہ، یہ وہ 100 قسم کے تحفظات جو ہیں وہ انسان کو حاصل ہو جاتے ہیں، لیکن وہ جو ابتدائی تمدن کا کی سٹیج ہوتی ہے اس میں تو ہر ایک کو اپنی عزت کی حفاظت خود کرنی ہوتی ہے، تو جس کے پاس بازو نہ ہو وہ گویا کہ خطرے میں ہوتی ہے اس کی عزت ہر وقت۔ تو بیٹوں والا ان کا نزا مال و بنین، اذا تتلا علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین، جب اس پر ہماری آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو کہتا ہے یہ پچھلی ہیں کہانیاں، لکھی ہوئی چیزیں ہیں، اساطیر اسطورہ سے بنا ہے وہ سطر ہی سے، وما یسطرون، یہ پہلے کی لکھی ہوئی چیزیں ہیں، وہاں سے ہی یہ لے کر نقل کر رہے ہیں۔ اساطیر الاولین سنسمہ علی الخرطوم، ہم ان قریب داغیں گے اس کی ناک پر، خرطوم کہتے ہیں سونڈ کو، یہ جو ہاتھی کی ناک ہے سونڈ، تو یہ بھی گویا کہ سخت حقارت کے ساتھ اس کی ناک کو کہا جا رہا ہے خرطوم۔ ہو سکتا ہے ناک ہو بھی بڑی سی پکوڑا سی، تو ممکن ہے کہ اس کی وجہ سے لفظ استعمال کیا گیا ہو، لیکن بہرحال یہ کہ یہاں بھی ایک حقارت اور استحقار کا انداز ہے، سنسمہ علی الخرطوم، ہم اس کی ناک پر داغیں گے۔ ترجمہ تو ہو گیا، الفاظ کے معنی بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیے۔ اب یہاں چند چیزیں سمجھنے کی ہیں، ایک تو یہ کہ یہ ایک کردار ہے اور اس کردار کا تعلق فلا تطع المکذبین ودوا لو تدہن فیدہنون، اور اس کی اس تفصیل کے ساتھ جو یہاں پر نقشہ کشی کی گئی ہے اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ کردار اللہ کو کتنا ناپسند ہے۔ چونکہ ظاہری باتیں ہوتی ہیں چکنی چپڑی، ملما شدہ باتیں، بظاہر بڑی خیر خواہی کی بات، اگر تو وار ہو رہا ہو کھلم کھلا مقابلے کے اندر تو اس سے حفاظت کر لینا آسان ہے، لیکن جہاں یہ ویلڈ قسم کا معاملہ ہو رہا ہو، نقاب پوشی کے ساتھ کام کیا جا رہا ہو اور جڑیں کاٹی جا رہی ہوں میٹھی چھری بن کر، جہاں زہر دے کر مارنے کی بجائے گویا کہ گڑ دے کر مارنے کا پروگرام ہو، وہاں ہے کہ جہاں سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ اس کردار کو ننگا کر دیا جائے۔ یہ ہے جس کی وجہ سے کہ اس قدر قرآن مجید کے اندر یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں، اور پورا گویا کہ ایک شخص کی کردار نگاری کرتے ہوئے اسے بالکل ننگا کر دیا گیا۔ اس میں ایک رہنمائی ہے، وہ رہنمائی ان لوگوں کے لیے ہے جیسے کہ میں نے پچھلی مرتبہ عرض کیا تھا، قرآن مجید کو پڑھتے ہوئے خصوصاً ان ابتدائی صورتوں کو پڑھتے ہوئے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ایک دعوت اور ایک تحریک، اور دعوت اسلامی اور تحریک اسلامی، پھر اس کے آغاز کے ادوار، جو آغاز کا جو دور ہے اس میں کس قسم کے مسائل سے سابقہ پیش آتا ہے۔ ابتدائی آیات میں بات سامنے آئی کہ پہلا کام یہی ہوتا ہے کہ جو بھی اس کا داعی ہے، جو بھی آگے آیا ہے، نمایاں ہوا ہے، جو اس دعوت کو لے کر کھڑا ہوا ہے، پہلے تو یہ کہ اس کی کریکٹر اسیسینیشن اور اس کی قوت ارادی کو کچل دیا جائے، یہ ہمیشہ ہوگا، ہمیشہ ہوا ہے، اگرچہ چنسبت خاک را بعالم پاک، ظاہر بات ہے کہ کہاں ہم کہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن ظاہر بات ہے کہ ہمارے لیے بھی تو رہنمائی آپ ہی کی ذات میں ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، کہاں جائیں گے اپنے لیے نمونہ تلاش کرنے کے لیے۔ اس کے حوالے سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس کا کوئی تھوڑا سا مزہ میں نے چکھا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا جس زمانے میں میری کریکٹر اسیسینیشن اس معاشرے میں اور پورے اخبارات کے اندر، ان کو تو چھوڑ دیجئے کہ جو سوشلسٹ قسم کے یا مغربیت زدہ اباحیت پسند خواتین کے حلقے، اور جو اس قسم کے اخبارات تھے جن میں وہ کارٹون بھی بنے اور نہ معلوم کیا کیا میرے بارے میں کہا گیا، دی موسٹ ہیٹڈ پرسن
among the educated ladies of Pakistan, educated women of Pakistan, اس قسم کے کیپشنز, وہ تو چھوڑیے. جو ٹرسٹ کے اخبارات تھے ان میں جب عبد القادر حسن جیسے کالم نگاروں نے, اور ایک دوسرے صاحب فوت ہو چکے ہیں, مقبول جہانگیر, جب انہوں نے, اللہ انہیں معاف کرے, جب ان لوگوں نے انتہائی رقیق قسم کے کالم لکھے, اور مجھے یہ معلوم ہوا کہ ایک ہمارے ہاں کے معروف ادیب ہیں اور اس وقت ایک بڑے عہدے پر بھی ہیں, وہ اس وقت انہیں خاص طور پر ایک نیا عہدہ آفر کیا گیا ایک خاص ادارے میں, کہ ہم ایک نیا عہدہ جو ہے ایڈیشنل ڈائریکٹر کا وہاں پر آپ کے لیے کریٹ کرتے ہیں, آپ آ جائیے اس کو قبول کیجئے. انہوں نے پوچھا کرنا کیا ہے, جبکہ وہ ادارہ اتنا سا ہے اس میں ایک ڈائریکٹر موجود ہے کام کر رہے ہیں, تو کام کیا کرنا ہے؟ کہا گیا کہ ڈاکٹر اسرار کا راستہ روکنا ہے. باضابطہ انہوں نے خود مجھے وہ واقعہ بتایا, اور پھر یہ فرمایا کہ میں, انہوں نے یہ کہا کہ میں نے کہا کانوں کو ہاتھ لگائے کہ مجھے یہ کام نہیں کرنا ہے, اور پھر وہ ملک چھوڑ کر ہی چلے گئے تھے, کچھ عرصے کے لیے باہر رہے, بعد میں پھر واپس آئے, اب وہ ہمارے ہاں ایک خاص ادارے میں ایک بڑے عہدے پر فائز ہیں. تو یہ ہوتا ہے کسی اس وقت کا جو نظام ہے اس کی طرف سے پہلی کوشش راستہ روکنے کی, اور اس کا یہی ہے کہ کردار کشی ہو, کریکٹر ایسیسینیشن ہو, ان کے بارے میں ایسی باتیں کی جائے, تو اس کا کچھ مزہ. اور ظاہر بات ہے وہ جو میں نے کہا ہے ملول و غمگین ہونے کی کیفیت, تو مجھے کچھ تھوڑی سی اس وقت وہ کیفیت کا احساس ہوا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اس وقت کیفیت تھی وہ کیا تھی, جبکہ آپ کو کہا جا رہا تھا کہ آپ مجنون ہیں یا شاعر ہیں ساحر ہیں, یہ تو پچھلی باتیں ہیں, ڈکٹیشن لے رہے ہیں ہم پر, دھوس جب آ رہے ہیں کہ مجھ پر یہ وحی نازل ہوئی ہے, یہاں تک کہ ثقیل ترین لفظ جو ہے کذاب, ساحر کذاب کا لفظ بھی استعمال کیا گیا حضور کے لیے, حالانکہ ابو جہل جیسا شخص جو ہے یہ لفظ جو ہے استعمال نہیں کر سکا, لیکن کوئی اور اس سے بھی مکروہ ترین جو ہے افراد وہاں موجود تھے جنہوں نے یہ لفظ بھی استعمال کیا, اور قرآن مجید میں اگر نہ ہوتا تو میں مانتا بھی نہ کہ یہ بات حضور کے لیے کہی گئی ہوگی. یعنی کم سے کم یہ اوصاف تو آپ کے بالکل اس معاشرے کے اندر مسلم اوصاف تھے, الصادق الامین, سچے اور امانت دار, خود انہی کے دیے ہوئے خطابات تھے. لیکن یہ ایک پہلی بات تو یہ سمجھ لیجئے کہ پہلی کوشش ہمیشہ یہی ہوتی. دوسری بات یہ سمجھیے کہ ہمارے ہاں بعض حضرات ہیں کہ جو خود بہت نیک دل, نیک سرشت, طبیعت پر نیکی کا غلبہ, ذرا سا بھی اگر کہیں کوئی تنقید کی بات آ جائے, کسی کے کردار کے بارے میں اگر کوئی ذرا سا بھی اشارہ کر دیا جائے تو وہ مسترب ہو جاتے ہیں کہ دیکھیے ہمیں تو خیر کی بات کرنی چاہیے, مثبت بات کرنی چاہیے, خامخواہ کی تنقید, خامخواہ کی کسی کے بارے میں کوئی بات کہنا, حالانکہ انہیں معلوم نہیں کہ یہ تحریک کا ایک تقاضا ہے. اگر تو خانقاہوں میں بیٹھنا ہے تو ٹھیک ہے, لیکن تحریک اور انقلابی تحریک کے میدان میں اترنا ہے تو یہ اس کی ایک شدید ضرورت ہے, کسی وقت ضرورت ہوتی ہے کہ ان کرداروں کو ننگا کر دیا جائے, اس لیے کہ وہ جو مصالحت کا اور بڑی نیکی کا اور خیر خواہی کا, ہم تو بڑی عزت کرتے ہیں اور ہمیں ہماری نگاہوں میں تو بڑا اونچا مقام ہے, لیکن بس جذباتی ہو گئے ہیں, یہ جذبات پر کنٹرول نہیں رکھ سکتے. اب یہ بڑی ہی انجوریس باتیں ہیں, اس شخصیت کو نگاہوں سے گرانے کے لیے اور اس کے لیے ضرورت پیش آتی ہے کہ کردار جو ہے ان کا پورا ننگا کر دیا جائے کہ یہ ہے ان کی شخصیت. یہ تحریک کا ایک تقاضا ہوتا ہے جس کو بہت سے جو نیک دل لوگ ہیں وہ اس سے پرٹرب محسوس کرتے ہیں کہ یہ بات ہمیں کرنے کی کیا ضرورت ہے, ہمیں تو بس مثبت بات کرنی چاہیے. وہ ذرا ان الفاظ کو غور سے پڑھیں, وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ هَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ مَنَّاعٍ لِّلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ عُتُلٍّ بَعْدَ ذَلِكَ ظَنِيمٍ. یہ کیا ہے, کیوں کہا جا رہا ہے, کیا یہ صرف مثبت باتیں ہیں, کیا صرف وعظ کی باتیں ہیں؟ یہ ضرورت ہوتی ہے کہ ان کرداروں کو ننگا کیا جائے, ورنہ بہت سے نیک دل لوگ ان سے متاثر ہو جاتے ہیں, ان کی چکنی چپڑی باتوں پڑ جاتے ہیں, یہ تو بڑے ہمارے خیر خواہ ہیں, ہماری بھلائی کی باتیں کر رہے ہیں, یہ تو بڑی اچھی اچھی باتیں کر رہے ہیں, لیکن اچھی اچھی باتوں کے پیچھے در حقیقت جو نیت ہوتی ہے, جو ان کے عزائم ہوتے ہیں, جو اس کا ہدف ہے, اس کو اگر نہ سمجھا جائے تو پھر یہ کہ کوئی انقلابی تحریک کا تقاضا پورا نہیں ہو سکتا. پھر تو یہ ہے کہ آدمی ایک معلم اخلاق بن کر بیٹھا رہے, ایک زیادہ سے زیادہ مربی اور مزکی کی حیثیت سے کوئی اپنی خانقاہ بنا لے, یا کوئی درسگاہ بنا لے کہ جو آئے پڑھنے کے لیے آئے اسے پڑھا دے, یا یہ کہ خانقاہ بنا لے کہ جو آئے اس کا تزکیہ, جو خود طالب بن کر آتا ہے تزکیہ کا, اس کا تزکیہ کرے, اسے کچھ سلوک کے اسباق دے کر اور اس کو وہ سلوک طے کرا دے.
لیکن اگر وہ ہے پیش نظر اسوہ محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، یہی وہ ضرورت ہے جس کے تحت آپ کے علم میں ہے کہ حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ شعر کہتے تھے، مدافعت کرتے تھے، لوگوں کی طرف سے حجب ہوتی تھی اس کا جواب دیتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے قل وروح القدس معک، کہو اور روح القدس تمہارے ساتھ ہے، جبرائیل کی تائید تمہارے شامل حال ہے. اور جس طریقے سے کہ حسان کے اشعار جو ہیں وہ ان دشمنوں پر تیروں سے زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں، الفاظ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو تحریک میں اور محض کوئی تربیت اور تزکیے کی کوئی خانقاہ میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اس تحریک کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں جس کو یہاں سے سمجھنے کی ضرورت ہے. اور اسی لیے میں نے پچھلی مرتبہ بھی اور آج بھی اتنا وقت صرف کیا ہے کہ ان آیات کو اور ان سورتوں کو پڑھتے ہوئے خاص طور پر ہمیں رہنمائی لینی ہے. بہرحال یہاں یہ دوسرا مضمون جو ہے یہاں کا ختم ہوا، وہ کردار، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ آتا ہے ان چاروں سورتوں میں. سورہ مزمل میں وہ جامعیت کے ساتھ آئی ہے، ایک بات کسی فرد معین کو وہاں سامنے نہیں رکھا گیا. وذرنی ومن والمکذبین اولی النعمہ، چھوڑیے مجھے اور ان جھٹلانے والوں کو. سورہ مدثر میں فرمایا گیا ذرنی ومن خلقت وحیدا وجعلت له مالا ممدودا. یہ بھی نوٹ کر لی کہ ان کان ذا مال و بنین اذا تتلى علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین. ان دو آیتوں کی اصل میں شرح ہے جو پھر سورہ مدثر میں آئی، ذرنی ومن خلقت وحیدا وجعلت له مالا ممدودا وبنین شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطلع ونزيد كلا انه كان لآياتنا عنيدا. ولید بن مغیرہ کے بارے میں یہ بات تو تقریباً متفق علیہ ہے، یہ روایت کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اس کے دل میں گھر کر گئی تھی، اور اس نے کچھ ایسی باتیں بھی کہیں جس سے لوگوں کو یہ اندیشہ ہو گیا کہ اب یہ مسلمان ہو جائے گا. اس لیے کہ وہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ ان کے اندر حق کی طرف بھی کچھ ہوتی ہے، کشش محسوس کرتے ہیں، حق کو چاہتے ہیں، پسند کرتے ہیں، قبول کرنا چاہتے ہیں، لیکن جب مسئلہ آتا ہے ایثار کا، قربانی کا، چودراہٹ یا اپنی حیثیت اور وجاہت جو ہے وہ سٹیک پر ہے، تو پھر وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. یہ ہے در حقیقت منافقانہ کردار. تو اس شخص کے بارے میں یہ بات صراحت کے ساتھ موجود ہے کہ اس نے جب لوگوں نے کہا کہ یہ شاعر ہے، اس نے کہا نہیں، غلط بات ہے، یہ بات صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ میں شعراء سے واقف ہوں، شعر کا فہم میرے اندر ہے، سخن فہم ہوں، میں یہ جانتا ہوں شعر کس شے کا نام ہے. محمد جو کچھ پیش کر رہے ہیں وہ شعر نہیں ہے. گویا کہ حق گوئی کا ایک ثبوت دیا، ایک بات کہی، بہت عمدہ، بہت ہی حق پر مبنی بات. اب آپ غور کیجئے کہ اس سے مسلمانوں میں بھی اثر قائم ہوا ہوگا کہ ہاں بھائی یہ شخص جو ہے یہ دوسروں سے مختلف ہے، یہ حق کو تسلیم کر رہا ہے. پھر جب کہا گیا کہ یہ کاہن ہے، یہ آپ کو سورہ حاقہ میں یہ چیزیں مل جائیں گی، جبکہ وہاں ان دونوں ہی چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ یہ قول شاعر نہیں ہے، قول کاہن نہیں ہے، قول کاہن نہیں ہے. قلیل ما تؤمنون قلیل ما تذکرون، یہ آگے آ جائے گا. جب کہا گیا انہوں نے کہا نہیں، غلط بات ہے، یہ کہانت نہیں ہے، کاہنوں سے میرے تعلقات ہیں، میری دوستیاں ہیں، میں بہت سے کاہنوں سے واقف ہوں، ان کا کردار بھی میں جانتا ہوں، وہ جو کچھ زومانی قسم کی باتیں کرتے ہیں ان کا کلام بھی میں جانتا ہوں. محمد جو کچھ پیش کر رہے ہیں نہ ان کا کردار کاہنوں والا، نہ جو کچھ وہ پیش کر رہے ہیں وہ کاہنوں کا کلام کے ساتھ کوئی مناسبت. اب اندیشہ ہوا کہ یہ تو مسلمان ہو جائے گا. کھلبلی مچ گئی. تھا بہت بڑا چودھری، دولت تھی بہت، اس کی بڑی جائیداد مکے میں بھی تھی اور طائف میں بھی تھی، دونوں میں اس کی ایک حیثیت تھی. تو اب جو کھلبلی مچی اور اسے اندیشہ ہوا کہ میری قوم میرے خلاف ہو جائے گی، تب اب اس نے وہ اباؤٹ ٹرن کیا ہے، پھر ڈرامہ کیا اس نے باقاعدہ. اچھا میں سوچتا ہوں کہ یہ کیا ہے، شاعر تو یہ نہیں ہے، کاہن بھی نہیں ہے. اب وہاں سے تو پیچھے مڑنا ممکن نہیں تھا، اس لیے کہ وہ بات تسلیم کر چکا تھا. اس کا نقشہ کھینچا گیا. انہو فکر وقدر فقتل کیف قدر ثم قتل کیف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر. اب یہ سارا ایک ڈرامہ ہے جو وہ کر رہا ہے، غور کر رہا ہے، ہاں یوں نہیں ہے، سوچ کے پھر آخری بات یہ کیا کہی، ان ھذا الا قول البشر.
ان ھذا الا سحر یؤثر، یہ جادو ہے جو چلا آ رہا ہے، پچھلی باتیں ہیں منقول ہوئی چلی آ رہی ہیں، قول بشر ہے، یہ قول خدا نہیں ہے، یہ کلام الہی نہیں ہے جو محمد پیش کر رہے ہیں۔ یہ پورا نقشہ جو ہے، جو ان دو آیتوں میں یہاں گویا کہ اس کا جو لب لباب ہے وہ بیان کر دیا گیا، یہ پورا ایک ڈرامہ جو اس نے کیا ہے، ان کان ذا مال و بنین، سبب یہ بنا ہے اس کے انکار کا، یہ بیٹے اور یہ دولت اور یہ وجاہت اور یہ مال، یہ جائیداد، یہ پاؤں میں بیڑی بن گئی۔ اذا تتلى علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین، جب آیات اس کو پڑھ کر سنائی گئیں تو اس نے کہا کہ یہ تو کوئی پچھلوں کی منقول چیزیں ہیں، چلی آ رہی ہیں۔ ان ھذا الا سحر یوسر، ان ھذا الا قول البشر، سأصليه سقر وما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تذر، پھر وہ اللہ تعالیٰ کا غضب جو ہے وہاں پر دوسرے الفاظ میں ظاہر ہوا ہے۔ تو یہ ہے ولید بن مغیرہ کا کردار، اور اس سے جو جنرلائز کر کے سبق حاصل کرنا ہے کہ یہ بیچ بچولیے جو ہوتے ہیں، کوئی بھی انقلابی دعوت ہے، ایک لوگ وہ ہیں کہ جو کھل کر سامنے آ جاتے ہیں، ایک وہ ہیں کہ جو ڈٹ کر قبول کرتے ہیں، تو پھر ہر چباد آباد کی شان کے ساتھ، ہر چباد آباد ماں کشتی درا آپ انداختے، اب جو ہو سو ہو، ہم نے تو اپنی کشتی جو ہے دریا میں ڈال دی، اب یہ کشتی اگر تیرے گی تو ہم تیریں گے، اور یہ اگر ڈوبے گی تو ہم ڈوبیں گے، اب ہم نے اپنے آپ کو اپنے لیے کوئی تحفظ جو ہے وہ تلاش نہیں کرنا ہے۔ ان دونوں کے درمیان یہ کردار ہوتا ہے، یہ منافقانہ کردار ہے، چاہے وہ پالے کے ادھر رہ گئے ہوں جیسے کہ ولید بن مغیرہ ہے، اور چاہے وہ پالا کراس کر کے اندر آ جائیں، تو پھر وہ مسلمانوں کے اندر بھی وہ ایک نفاق کا جو ہے مرض، اس کا بوٹا لگاتے ہیں۔ سنسبہ علی الخرطوم، ہم اس کی ناک پر داغیں گے۔ انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ، اب یہ تیسرا مضمون جو میں نے عرض کیا تھا کہ سورہ علق میں بھی وہاں ترتیب ذرا بدل گئی ہے، ابتدائی پانچ آیات کے فوراً بعد قیامت اور آخرت کا ذکر آیا ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم، پانچ آیات ابتدائی پہلی وہی۔ اس کے بعد تین آیات، کلا ان الانسان لیطغى ارآہ استغنا ان الى ربک الرجعۃ، پورا فلسفہ جو ہے ایمان بالآخرہ کا اس میں موجود ہے، کہ انسان کی اخلاقی زندگی کے لیے ایمان بالآخرہ لازمی ہے، انسان کے لیے کوئی اخلاقی رویہ ممکن نہیں ہے جب تک کہ وہ آخرت کو نہ مانے۔ اس کو یوں سمجھ لیجئے، جیسا کہ میں نے ایمان سے متعلق مباحث میں تفصیلاً بیان کیا ہے، اور خاص طور پر جو ہمارے منتخب نصاب میں سورہ آل عمران کی آخری رکوع کی جو چھ آیات شامل ہیں ان کے ضمن میں، کہ جہاں تک تو اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات ایمان باللہ کا تعلق ہے، قرآن مجید کسی منطقی دلیل سے اس کا اثبات نہیں کرتا، وہ تو نشانیاں ہیں کائنات میں، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لقوم یعقلون لأولی الالباب، یہ نشانیاں ہیں، نشانی کو دیکھو کوئی یاد آ جائے گا، بس وہ یاد، یہ جو اللہ کا ایمان ہے اور معرفت ہے اللہ کی، وہ تو انسان کے اپنے اندر سے ابھرتا ہے، منطق سے نہیں منوایا جا سکتا اللہ کی ذات کو، منطق تو یہاں پر آ کر گھٹنے ٹیک دے گی، اور منطق بلکہ لوہا لوہے کو کاٹتا ہے، منطقی دلیل دیں گے تو منطقی دلیل ہی اسے کاٹ دے گی۔ ایک ہی بڑی منطقی دلیل ہے کہ کوئی چیز بغیر کسی کے پیدا کیے پیدا نہیں ہو سکتی، لہذا کائنات کا پیدا کرنے والا کوئی نہ کوئی ہے، یہ ایک منطقی دلیل ہے، لیکن اس کو کاٹ دیتی ہے پھر اگلی دلیل کہ پھر اس کا پیدا کرنے والا کون ہے، اگر وہ خود بغیر کسی کے پیدا کیے پیدا ہوا تو پھر یہی دلیل آپ کائنات کے لیے کیوں نہیں مان لیتے کہ یہ بھی بغیر کسی کے پیدا کیے پیدا ہو سکتی، تو یہ تو کوئی منطقی دلیل خدا کی ہستی خدا کے وجود کو ثابت نہیں کر سکتی، یہی وجہ قرآن مجید نے یہ منطقی دلیل استعمال کی نہیں۔ البتہ اللہ کو مان لیا جائے ان آیات آفاقیہ آیات انفسیہ کے حوالے سے، آپ کے اپنے اندر سے انر کانشسنس جو ہے آپ کے اپنے شعور کی گہرائی میں سے ابھر کر آ گیا اور آپ نے اللہ کو مان لیا، اب ٹھیک ہے، اب آگے بڑھیں گے تو منطق بھی ساتھ دیں گے، اور وہ ہے جس کو کہ وہاں سورہ آل عمران میں فرمایا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار،
یہاں اب اللہ تعالیٰ کی معرفت اللہ پر ایمان کے ساتھ ایک منطقی دلیل کہ یہاں کوئی شے بے مقصد نہیں ہے، تو پھر ہمارے اندر جو اخلاقی حس ہے یہ بے مقصد کیسے ہو سکتی ہے؟ اور آخرت اگر نہیں ہے، صرف دنیا ہے، تو اس میں یہ اخلاقی جو ہماری حس ہے اس کے تقاضے پورے نہیں ہوتے. اگر تو یہاں یہ زندگی مکمل ہوتی تو نیکی کا نتیجہ اچھا نکلنا چاہیے تھا، بدی کا برا نکلنا چاہیے تھا. گندم از گندم بے رویت، جو سے جو منطق ہے. تو نیکی اگر نیکی ہے تو نیکی کا اچھا نتیجہ یہاں تو نہیں نکل رہا، فاقے آ رہے ہیں. اور بدی اگر بدی ہے تو بدی کا برا نتیجہ یہاں نہیں نکل رہا، عیش ہو رہے ہیں اور عزت ہے اور دنیا جو ہے انہیں سلام کر رہی ہے، حالانکہ جانتی ہے اچھی طرح کہ ان کی دولت جو ہے وہ کہاں سے آئی. تو معلوم ہوا کہ یہ دنیا ناقص ہے، یہ زندگی نامکمل ہے. اس دلیل سے ایک دوسری زندگی کا ہونا ثابت کیا جاتا ہے. منطق کا تقاضا ہے، عقل کا تقاضا ہے کہ دوسری زندگی ہو. یا تو یہ مانیے کہ نہ کوئی خیر ہے نہ کوئی شر ہے، یہ فطرت انسانی قبول کرنے کو تیار نہیں. یہ بدیہیات فطرت میں سے، نیکی نیکی ہے، بدی بدی ہے، خیر خیر ہے، شر شر ہے. تو اگر خیر خیر ہے تو اس کا نتیجہ خیر نکلنا چاہیے، اور شر اگر شر ہے تو اس کا نتیجہ شر کی شکل میں نکلنا چاہیے. یہاں نہیں نکل رہا، اس کے معنی یہ ہے کہ یہ دنیا، یہ زندگی ناقص ہے، نامکمل ہے، ایک دوسری زندگی درکار ہے. اسی کو وہاں بیان کیا گیا، بلکہ میں نے کئی دفعہ حوالہ دیا ہے کانٹ کا، کہ کانٹ نے پہلے کتاب لکھی تھی کریٹیک آف پیور ریزن، تنقید عقل خالص، اور اس میں اس نے ثابت کر دیا کہ اللہ تعالیٰ کی ہستی اور وجود اور اس بات کے لیے جتنے منطقی دلائل آج تک دیے گئے سب منطق کی جو چھری ہے وہ ان کو خود کاٹ دیتی ہے. ان الحدید بالحدید یفلح، لوہا لوہے سے کٹتا ہے. اس نے ثابت کر دیا کہ ان میں سے کوئی بھی جو بھی کرٹیسزم ہے اس کو سٹینڈ نہیں کر سکتی، دلیل سب کی سب جواب دے جاتے ہیں. تو ایک کھلبلی مچ گئی پوری دنیا کے اندر، عیسائی دنیا میں. ظاہر بات ہے کہ اس وقت تک ابھی عیسائیت اتنی کمزور نہیں تھی، مذہب کے ساتھ لوگوں کا لگاؤ ابھی اتنا کمزور نہیں پڑا تھا، شور مچ گیا. جس کی ایک مثال ہمارے ہاں جب علامہ اقبال نے نظم لکھی ہے شکوہ، تو ایک شور مچ گیا تھا کہ یہ کیا باتیں، کہ ایسی ایسی گستاخی کی باتیں اللہ کی جناب میں. لیکن یہ کہ پھر جواب شکوہ لکھا تو اب لوگ ٹھنڈے ہو گئے، کہ در حقیقت یہ تو ذہنوں کو بیدار کرنے کا ایک ذریعہ تھا تاکہ لوگ جو ہیں وہ جواب شکوہ کے لیے ذہناً آمادہ ہو اور خود جو ان کے اوپر جو الزام آتا ہے اللہ کی طرف سے اس کو سمجھے. بین ہی یہی، یا تو جان بوجھ کر اس نے کیا، یا یہ کہ جو مخالفت ہوئی تو اس سے ڈر کر پھر اس نے دوسری کتاب لکھی، کریٹیک آف پریکٹیکل ریزن. اب اس میں اس نے ثابت کیا کہ نہیں، اللہ کو مانے بغیر کوئی مورل لائف ممکن نہیں ہے، اخلاقی زندگی، کوئی انسان کی بھلا رویہ، بھلی روش دنیا میں ممکن نہیں ہے جب تک کہ اللہ کو نہ مانے. اس کو کہا گیا ہے، یہ مورل آرگیومنٹ ہے فار دی ایگزسٹنس آف گاڈ. تو اس میں یہ سمجھ لیجئے کہ قرآن مجید نے اس آرگیومنٹ کو وجود باری تعالیٰ کے لیے استعمال نہیں کیا، لیکن اس بات آخرت کے لیے استعمال کیا کہ کوئی اخلاقی زندگی ممکن نہیں ہے، انسان کا اخلاقی رویہ ممکن نہیں ہے، کوئی اساس نہیں اخلاقیات کے لیے جب تک کہ آخرت کو انسان تسلیم نہ کرے. اس کو تین آیات میں کہا گیا، سورہ علق میں، کلا ان الانسان لا یطغى، انسان سرکشی پر، تمرد پر، تعدی پر، دست درازی پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے. کیوں ہو جاتا؟ اراہ استغنا، کہ دیکھتا ہے اپنے تئیں آزاد، کوئی پکڑ نہیں ہوتی اس دنیا میں، کوئی پکڑ نہیں ہوتی. فزیکل لا جو ہے، قانون طبعی یہاں پر پوری طرح آپریٹو ہے، نافذ ہے. انگارا ہاتھ میں لیں گے ہاتھ جل جائے گا، انگارا اگر کہیں زبان پر رکھیں گے زبان جل جائے گی، یہ تو آپریٹو ہے. لیکن مورل لا یہاں آپریٹو نہیں ہے. آپ جھوٹ بولتے ہیں کچھ نہیں ہوتا، زبان میں چھالا بھی نہیں پڑا، کوئی تکلیف نہیں ہوئی. حرام خوری کر رہے ہیں، کوئی آپ کو تکلیف نہیں ہوئی، خوب رچ پچ گیا، انسان جو ہے اس کو ہضم کر رہا ہے، اور دنیا میں جیسا کہ میں نے عرض کیا اسے عزت مل رہی. تو یہ مورل لا جو ہے، یہ اس دنیا کے اندر چونکہ آپریٹو نہیں ہے، بدلہ نہیں ملتا، لہذا انسان سرکشی میں، تعدی میں، ظلم میں، جھوٹ میں، عدوان میں بڑھتا چلا جاتا ہے. اب اس کے لیے ایک ہی شے ہے، انر ریسٹرینٹ جب تک نہ ہو، اندر سے کوئی شے روکنے والی نہ ہو. ہم نے یہ کیا ہے، پولیس ہے، عدالت ہے، سزائیں ہیں، تعزیرات ہیں، لیکن یہ بالکل ان افیکٹو نظام ہے.
پہلے تو مجرم پکڑا جائے، جرم اس پر ثابت ہو، وہ کلا بھی موجود ہے جو جرح کر کے اچھے سے اچھے گواہ کو جو ہے وہ گرا دیں گے، پھر یہ کہ عدالت بھی ہو سکتی ہے کہ کرپٹ ہو اس کو سزا نہ دے، پھر یہ کہ سزا دے بھی دیں، یہ سارے مراحل طے ہو جائیں تو سزا جرم کے ہم وزن نہیں دی جا سکتی۔ ایک بوڑھا آدمی جوان آدمی کو قتل کر دیتا ہے، آج کل کیا مشکل ہے، پہلے تو ذرا مشکل ہوتا ہوگا، تلوار چلانی ہے، زور چاہیے بازو کے اندر، اب تو ایک ٹریگر دبانا ہے نا۔ ایک بوڑھا شخص ہے، کھا پی چکا جو کچھ کھانا پینا تھا کر چکا، اپنے بیوی اپنے بچوں کو پال چکا، زندگی کی لذتیں بہاریں دیکھ چکا، اب فرض کیجئے کہ اس نے جوان کو جو قتل کیا ہے، تو آپ اسے پکڑ بھی لیں، اس پر جرم بھی ثابت ہو جائے، عدالت بھی صحیح فیصلہ دے دے، پھر بھی کیا کریں گے، پھانسی چڑھا دیں گے؟ کیا بدل ہو گئی اس کی یہ زندگی اس زندگی کا؟ اس جوان کی زندگی عین جوانی میں آپ نے لی ہے، اس کی جوان بیوہ ہوئی ہے بیوی جو ہے، اب نہ معلوم اس کی زندگی جو ہے کن مشقتوں کے اندر گزرے گی، یا کیا کیا اس کے لیے آزمائشیں آ جائیں گی اخلاقی اعتبار سے۔ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں اس کے، وہ یتیم ہوئے ہیں، ان کے سر پر سے سایہ اٹھ گیا ہے، یہ بچے ہو سکتا ہے معاشرے کے اندر منفی کردار لے کر اٹھیں، باغی بن جائیں، یہ جتنے بھی اثرات جا رہے ہیں معاشرے کے اندر اس جرم کے، اس کے ہم بدن سزا ممکن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان چیزوں سے اخلاق کے لیے معاملہ جو ہے، جو ضرورت ہے، تقاضا پورا نہیں ہوتا، اس کے لیے انر ریسٹرینٹ درکار ہے، اندر کی ایک آپ کی اپنا آٹو سینسر جو ہے اپنے اندر موجود ہو، سیلف سینسر، اور وہ ہے آخرت کا یقین، بدلہ مل کر رہے گا، پورا پورا بدلہ۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جس کے بارے میں سورہ کہف میں نقشہ کھینچا گیا ہے، جب وہ اعمال نامہ لا کر رکھ دیا جائے گا، وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا۔ یہ یقین پیدا اگر ہو جائے تو اب آدمی خود پھونک پھونک کر قدم اٹھائے گا، زبان سے کوئی حرف نکالنے سے پہلے خود تولے گا کہ صحیح بات کہہ رہا ہوں کہ نہیں کہہ رہا، مجھے کہنے کا حق حاصل ہے کہ نہیں ہے۔ مَا يَلْفِظُ مِن قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ، جو قول بھی نکلتا ہے، جو لفظ بھی زبان سے نکل رہا ہے، اس کو تو لکھنے والے موجود ہیں، ریکارڈ ہو رہا ہے۔ تو یہ ہے یقین آخرت کا، وہاں کہا گیا اس کو تین آیات میں۔ اس سورہ مبارکہ میں یہ مضمون اب ایک تمثیل کے پیرائے میں آ رہا ہے، اس لیے کہ ظاہر بات ہے قرآن جب نازل ہوا ہے تو وہ ایک کمتر سطح کے بھی لوگ تھے کہ جو ان تین آیات کے اندر جو کچھ مزمر ہے شاید اسے پورے طور پر نہ سمجھ پاتے۔ ایک حکایت کے انداز میں، ایک تمثیل کے انداز میں، ایک عام فہم واقعے کی صورت میں، وہ چیز ایسی کہ جو ان کے سامنے شب و روز ہوتی ہے، اس پیرائے میں اسی حقیقت کو بیان کیا جا رہا ہے۔ تو سورہ علق کی ان تین آیات کی ایک تمثیل کے پیرائے میں تشریح اور تفسیر ہے جو ابھی اس رکوع کے بقیہ حصے میں آ رہی ہے۔ اس کے لیے پہلے سے سمجھ لیجئے، پھر ہم تیزی کے ساتھ ترجمہ کریں گے، بات واضح ہو جائے گی۔ دیکھیے، جب انسان کے، فرض کیجئے ایک شخص مانتا ہی نہیں آخرت کو، یا اللہ کو بھی نہیں مانتا، یا مانتا تو ہے لیکن بس زبانی کلامی مانتا ہے، اس کے شعور میں، اس کی سوچ میں، اس کے قلب کی گہرائیوں میں وہ یقین جو ہے پیوست نہیں ہوا، اور استحضار نہیں ہے اسے، نہ اللہ کا استحضار ہے، وہ استحضار جسے کہ حدیث جبرائیل میں کہا گیا ہے، کانک تراہ فئن لم تکن تراہ فئنہ یراک، یہ تو کم سے کم استحضار رہنا چاہیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، یہ بھی نہیں رہتا، ذہول ہے، غفلت ہے۔ قانوناً مانتے ہیں اللہ کو بھی اور آخرت کو بھی، تو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ وہ قانونی ماننا نہ ماننا، جیسے میں نے نفاق کے بارے میں عرض کیا ہے، وہ صرف ایک قانونی بات ہے، کردار تو وہی ہے ولید بن مغیرہ کا جو عبداللہ ابن ابی کا ہے، صرف یہ ہے کہ درمیان میں ایک پردہ ہے کہ یہ کلمہ گو ہے، وہ کلمہ گو نہیں ہے۔ اسی طریقے سے قانونی ایمان کا ایک پردہ درمیان میں سے ہٹا دیجئے، کوئی شخص چاہے وہ مسلمان ہے لیکن استحضار نہیں ہے، نہ اللہ کا استحضار ہے نہ آخرت کا استحضار ہے، تو ہوگا کیا کہ وہ پستی کے اندر گرتا چلا جائے گا اخلاقی اعتبار سے۔ ایمان نہیں ہے تو اس کا اثر جو مترتب ہوگا وہ اخلاق پر ہوگا، اس کو تمثیل کے پیرائے میں بیان کیا جا رہا ہے، جو وہاں تین اصولی آیات کے حوالے سے بیان کیا گیا، وہ فلسفیانہ انداز ہے، منطقی انداز ہے، یہاں تمثیل کا پیرایا ہے۔
یہاں نقشہ بیان کیا گیا ہے کچھ لوگوں کا، ایک تو رائے یہ ہے کہ یہ ایک واقعہ ہے، اور یہ قرآن مجید کا انداز بھی یہ ہے کہ واقعہ ہے کوئی پرانا، اور ہو سکتا ہے کہ ان کے ہاں یہ معروف بھی ہو جس کی یاد دہانی کرائی جا رہی ہے، کہ یمن میں صنعاء کے قریب ایک شخص تھا جس کا بہت بڑا باغ تھا، اور باغ جو ہوتے تھے اس زمانے میں، جیسے سورہ کہف میں آیا ہے اس کے چھٹے رکوع میں ہے غالباً، مغرب لہم مثلا رجلین جعلنا لأحدهما جنتین من اعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بینهما زرعا، کہ کھجور کے درخت ہیں وہ باڑ کی شکل، باڑ کا فائدہ دے رہے ہیں، اندر انگور کی بیلیں بھی ہیں، کھیتی بھی ہے، چشمہ بھی رواں دواں ہے، پانی بھی ہے، اس کے اریگیشن کا بھی سامان فراہم اللہ نے کیا ہوا ہے فطری طور پر، اسی طرح کا کوئی باغ تھا کسی شخص کا، وہ شریف آدمی تھا، وہ جب بھی اپنے باغ میں سے پھل اتارتا تھا تو جو غربا اور مساکین جمع ہو جاتے تھے ان کو بھی دیتا تھا، اس میں سے حصہ دیتا تھا، یعنی دل کا بخیل نہیں تھا، لیکن وہ فوت ہو گیا تو اس کی اولاد جو ہے اب وہ پستی کے اندر گرنا شروع کیا اس نے، اب اس کا ایک نقشہ کھینچا جا رہا ہے کہ باغ جو ہے یا کھیتی جو ہے وہ بالکل تیار ہے، اب اسے کاٹنا ہے یا پھل جب اتارنا ہے، تو مشورے کرتے ہیں کہ بھئی آج اس کو اتار لیں کل اتار لیں، بالآخر ایک روز انہوں نے طے کیا کہ اب اگر وہ الفاظ ہم بعد میں پڑھ لیں گے، بھئی اب کر گزرو کل ضرور صبح چلو، بھئی پوری طریقے سے ایک ان کی قرارداد طے ہو گئی، ساتھ ہی ان کی وہ جو اخلاقی پستی کا معاملہ ہے وہ اس طرح ظاہر ہوا کہ انہوں نے کہا کہ یہ فقیر فقرا یہ خام خواہ جاتے، ان کا کیا حق ہے، محنت ہم نے کی، دیکھ بھال ہم نے کی باغ کی، اس کو پانی ہم نے پانی سے سینچا، جو بھی کیا، ان کا کیا حق ہے، یہ خامخواہ آ کر ہماری محنت کے اندر سے حصہ کماتے، تو ایسے کرو علی الصبح جاؤ، کسی کو کانوں کان خبر نہ لگے کہ ہم پھل اتارنے جا رہے ہیں، اور پھر یہ کہ کوئی آ بھی جائے تو اسے دھکے دے کر نکال دو، کسی کو قریب بتا لیں، لیکن ہوا کیا، رات کو وہ تو یہ قرارداد کر کے سو گئے، رات کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کا کوئی جھونکا آیا، اور کوئی آگ بگولا کہہ لیجئے، کوئی باد سرسر کا کوئی بگولا آ گیا، کوئی اور شے، کہ وہ سب فصل تباہ ہو گئی، پھل جو ہے ختم ہوا، اب اس میں نقشہ کھینچا جا رہا ہے، انہیں یہ تو شام کو چھوڑ کر آئے تھے باغ لدا پھدا پھلے پھل سے، یہ لہلہاتی ہوئی فصل تھی، بلکہ بس صبح آئیں گے اور ہم اپنا جو ہے وہ اپنی محنت اور جو کوشش اور کمائی ہے اس کا ہم پھل لے جائیں، اس کا ثمر، لیکن یہ کہ یہاں وہ پتہ چاٹ ہو چکا ہے، بالکل یہ ایسا ہی نقشہ ہے کہ ایک شخص اپنی روبسٹ ہیلتھ میں ہے جسے کہا جائے، بڑی اچھی صحت ہے اس کی، اور ظاہر بات ہے کہ اس کے آس پاس بھی کہیں گمان نہیں ہے بیماری وغیرہ کا، اور بڑے اپنی خود اعتمادی کے ساتھ لمبے لمبے منصوبے بنا رہا ہے، اب میں یہ کروں گا وہ کروں گا، اور اندر کینسر کا کہیں آغاز ہو چکا ہے جو اسے پتہ ہی نہیں، تو کارکنائے قضاء و قدر جو ہے، کارکنانے قضاء و قدر وہ ہنستے ہوں گے کہ یہ کہاں کہاں کی ہے یہ اس منصوبے بندی کر رہا ہے، کہاں کہاں کے لمبے نقشے بنا رہا ہے اس کی، تو وہ تو گویا کہ پتہ تو اس کا چاک ہو چکا، پرچہ چاک ہو چکا، اس کے لیے تو فیصلہ تو ہو چکا ہے، اسی طرح کا ایک نقشہ کھینچا گیا ہے کہ اس اخلاقی پستی میں مبتلا ہوئے، جو بھی حالات ظاہری تھے، جو مادی اسباب و وسائل تھا ان پر تکیہ تھا، شام کو وہ دیکھ کر آئے تھے باغ، لیکن صبح جا کر دیکھا تو پہلے تو انہوں نے سوچا شاید ہم راستہ بھول گئے، یہ تو شبو ہمارا باغ ہے ہی نہیں، کہاں گئے ہم، اچانک پھر منکشف ہوا کہ ہائے ہم ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے، کافی افسوس ملنے لگے، پھر ایک دوسرے کو ملامت شروع کر دی، تم نے ہمیں غافل کیا، اور تم نے ہمیں اللہ کی طرف سے جو ہے ذہول میں اور غفلت کے اندر ڈال دیا، ایک دوسرے کو ملامت، جیسے قیامت کا نقشہ کھینچا گیا ہے، لوگ ایک دوسرے کو ملامت کریں گے، پیچھے چلنے والے اپنے لیڈروں کو ملامت کریں گے، لیڈر جو ہے لان تان کریں گے اپنے پیچھے چلنے والوں، لوگ شیطان کو ملامت کریں گے اور شیطان کہے گا کہ لا تلومونی ولومو انفسکم، مجھے ملامت مت کرو، اپنے آپ کو ملامت کرو، تو وہی نقشہ جو ہے اس کے بعد فرمایا گیا، اس طرح عذاب آتا ہے، یہ تو ہلکی سی جھلک ہے دنیا کے عذاب کی، ولا عذاب الآخرت اکبر، آخرت کا عذاب بہت بڑا ہے، کیوں بڑا ہے، یہاں تو ایک فصل برباد ہو گئی تو اگلی فصل کی امید ہے نا، توبہ کر لو گے تو اگلی فصل جو ہے اس کے لیے شاید اللہ بہتر کر دے، وہ موقع پھر آنے والا نہیں ہے، اسی طرح کا کفے افسوس بنو گے اگر آخرت سے بے پرواہ ہو کر تم نے زندگی گزار دی، جس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ اخلاقی اعتبار سے پستی کے اندر مبتلا ہوتے چلے جاؤ گے، یہ گویا کہ نقشہ سامنے رکھا جا رہا ہے، اور اس پیرائے میں ایمان بالآخرت کی جو اہمیت ہے انسان کے اخلاقیات اور
اخلاقی زندگی کے اعتبار سے اس کو ایک تمثیل کے پیرائے میں بیان کیا گیا. یہ ہے, اب بڑی آسانی سے ہم اس کو پڑھ لیں گے. فرمایا ان فرمایا انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ, ہم نے ان کو آزمایا ہے جیسا کہ ہم نے آزمایا تھا باغ والوں کو. اس بلوناہم سے ایک رشتہ جوڑ لیجئے اس سورت کا جو سورہ ما سبق تھی, یعنی سورت الملک. یہی ابتلا جو ہے, یہ فلسفہ ہے انسانی زندگی کا جو اس دنیا میں انسان گزارتا ہے. حیات دنیاوی کا فلسفہ کیا ہے؟ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اس نے زندگی اور موت پیدا کی تاکہ وہ تمہیں آزمائے, جانچے, پرکھے کہ کون ہے تم میں سے اچھے عمل کرنے والا. وہی لفظ ہے یہ انا بلوناہم. بعض حضرات نے اس کو جوڑا ہے سابقہ جو کردار بیان ہوا ہے اس کے ساتھ, اور اس سے ایک دلیل لی ہے کہ یہ کسی خاص معین شخص کا ذکر نہیں تھا بلکہ یہ ایک عمومی سی بات ہے. اس کے لیے ثبوت یہ ہے کہ انا بلوناہم جمع کی ضمیر آئی ہے, تو گویا کہ یہ اس کردار کے حامل تمام لوگوں کے بارے میں تذکرہ ہو رہا ہے. میری حقیر رائے اس میں یہ ہے, اور یہی اگرچہ اس صراحت کے ساتھ تو نہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ ہمارے متقدمین اور سلف کی اکثریت جو ہے اس کی قائل ہے کہ پچھلی جو آیات تھیں وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ هَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ, یہ تمام آیات جو ایک شخص معین کے بارے میں ہیں, ولید بن مغیرہ یا اخنس ابن شریق, تو میرے نزدیک یہاں سے در حقیقت ایک بالکل نیا مضمون شروع ہو رہا ہے. جیسے کہ وہاں پر بھی سورہ علق میں ہم دیکھیں گے تین مضمون بالکل علیحدہ علیحدہ, اسی طریقے سے سورہ مدثر میں تین مضمون علیحدہ علیحدہ, ان کا باہمی ربط جو ہے ان سورتوں کے تقابلی مطالعے سے سامنے آتا ہے. یہاں پر فوری طور پر ان آیات کا ربط جو ہے وہ تلاش نہیں کرنا چاہیے. یہ گویا کہ عمومی بات کی جا رہی ہے کہ انسانوں کو بحیثیت مجموعی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, اس کے ساتھ ربط جوڑیے اس کا انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ, ہم نے انہیں آزمایا ہے اسی طرح جیسے ایک باغ والوں کو, ایک بلکہ نہیں میں نے غلط کہا الجنہ ہے, تو گویا کہ باغ والوں کو آزمایا تھا. اسی سے دلیل زیادہ قوی بنتی ہے کہ یہ واقعہ ہے کوئی معین, اور ان حضرات کی رائے میں بیان کر چکا ہوں کہ صنعاء کے قریب ایک بہت بڑا باغ تھا, سمجھیے کہ بڑا ایگریکلچرل فارم آج کی اصطلاح میں, اور ایک نیک آدمی تھا جو اس کا مالک تھا, جس کا رویہ وہ تھا کہ جب بھی وہ فصل اتارتا تھا یا کاٹتا تھا تو یہ کہ وہ غریبوں اور مسکینوں کو بھی حصہ دیتا تھا. اس کے لیے میں ایک آیت نوٹ کر کے لایا ہوں, سورہ نساء میں یہی نقشہ کھینچا گیا ہے جہاں وراثت کے احکام وغیرہ آنے لگے ہیں, تو اس کے ضمن میں یہ آیت بھی آئی ہے وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ فَارْزُقُوهُمْ مِنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا, جب کوئی شخص فوت ہو گیا ہو اور اس کی وراثت تقسیم ہو رہی ہو, تو تقسیم کے وقت اگر کوئی قرابت دار دور کے اور کوئی یتیم اور مسکین آ جائے تو انہیں بھی کچھ کھلاؤ پلاؤ, انہیں اس میں سے دو. یہ نہیں کہ حق تو معین ہے نہیں, وارثوں کا حق ہے بس تقسیم کر کے اور کپڑے جھاڑ کر اٹھ جاؤ دامن اور وہ منہ دیکھتے رہ جائیں, تو گویا کہ یہ پرانے زمانے سے یہ ایک رواج تھا کہ ایسے موقع پر کچھ آ جاتے تھے حاجت مند لوگ بھی کہ شاید کچھ ہمیں بھی دے دیا جائے, تو اس کا نقشہ اس آیت میں موجود ہے کہ ایسا نہ کرو. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا, ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں یہ وقت مجھ پر بھی آ سکتا ہے, میرے بھی بچے کوئی چھوٹے ہوتے اور میں مر جاتا کوئی چھوڑے بغیر, تو وہ بچے بھی شاید دوسروں کی وراثت کی تقسیم کے وقت کچھ امید بھری نگاہوں کے ساتھ وہاں پہ جمع ہوتے, تو اس کو خیال میں رکھو, اور جب وراثت کی تقسیم کے وقت کچھ فقراء اور مساکین یتامہ آ جائیں تو ان کو بھی ان میں سے کچھ دو. یہی نقشہ گویا کہ وہ جو روایت آتی ہے اس کی روح سے یہی نقشہ تھا کہ وہ باغ والا جو ہے جب فصل اتارتا تھا, پھل توڑتا تھا یا فصل کاٹتا تھا تو وہ غربا اور مساکین کو بھی دیتا تھا. انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ اذ اقسموا لیسرمنہا مصبحین, جبکہ انہوں نے قسم کھائی کہ وہ ضرور پھل اتار لیں گے یا کاٹ لیں گے اس کو اپنے کھیتی کو یا باغ کو مصبحین صبح ہوتے ہی. اس لیے میں نے عرض کیا تھا کہ شاید کلے تو لال ہو رہی ہو آج کل میں, لیکن ایک وقت میں پھر ان کی ریزولوشن ہو گیا گویا کہ ریزولو کیا, اقسم قسم کھا لی
کہ بس اب مزید تاخیر نہیں بھائی، کل صبح یقیناً جو ہے ہم جائیں گے اور پھل اتار لیں. ولا یستثنون، اور انہوں نے کوئی استثناء نہیں کیا. اس کے دو ترجمے کیے گئے ہیں، ایک تو یہ کہ انشاءاللہ نہیں کہا، انشاءاللہ استثناء ہے. ایمان باللہ کے لیے اس کا لازمی مظہر یہ ہے کہ کسی بھی کام کے لیے یہ نہ کہا جائے کہ یہ کل ہم ضرور کر لیں، اس لیے کہ گویا کہ آپ کے نگاہوں سے اللہ اوجھل ہو گیا، گویا کہ آپ اپنے آپ ہی کو قادر سمجھ بیٹھے ہیں کہ جو چاہیں گے کر لیں گے. یہ بھی سورہ کہف میں مضمون آیا ہے، وَلَا تَقُولَنَّ لِشَئِن إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدَا إِلَّا يَشَاءَ اللَّهُ. ہرگز کبھی یہ نہ کہنا کہ یہ کام میں کل ضرور کروں گا مگر اس استثناء کے ساتھ کہ اگر اللہ نے چاہا. تو یہ انشاءاللہ کہنا جو ہے، یہ جیسے کہ ہماری تہذیب کا تو ایک جزو لازم ہے، یہ ہمارے مجلسی الفاظ میں سے الحمدللہ، سبحان اللہ، انشاءاللہ، ماشاءاللہ، اور یہ تمام الفاظ سورہ کہف میں موجود ہیں. کیوں نہیں ایسا ہوا، لولا اذ دخلت جنتک قلت ما شاء اللہ، کیوں نہ ایسا ہوا جب تو اپنے باغ میں داخل ہوا اور تو نے دیکھا باغ بہار پر ہے، پھلا ہوا ہے باغ، پھل پر ہے، تو تو نے کیوں نہ کہا ماشاءاللہ. جب اللہ اوجل ہو جاتا ہے ذہن سے تو نہ ماشاءاللہ رہے گا، نہ انشاءاللہ رہے گا، نہ الحمدللہ رہے گا، کچھ نہیں رہے گا. یہ گویا کہ ان کے اللہ تعالیٰ سے بھی ذہنی اعتبار سے، یعنی عدم استحضار باری تعالیٰ کی ایک نشانی ہے کہ انہوں نے انشاءاللہ نہیں کہا. اور دوسرا ترجمہ یہ کیا گیا ہے کہ انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ ہم پورا کا پورا پھل لے آئیں گے، اس میں سے کچھ نہیں چھوڑیں گے، کسی غریب کو مسکین کو کچھ نہیں دیں گے. تو یہ بھی ہو سکتا ہے اس کے معنی، ولا یستثنون، استثناء نہیں ہوگا، سارا پھل ہم لے آئیں گے. فطاف علیہا طائف من ربک وہم نائمون، طافا پھر گیا، طواف کرنا، تو پھر گیا اس پر ایک پھرنے والا تیرے رب کی جانب سے، وہ اور جبکہ وہ سو رہے تھے، ابھی تو وہ آرام سے سو رہے ہیں، پورا قرارداد کر لی ہے، صبح جانا ہے، جلدی اٹھنا ہے، بھائی بھائی تم مجھے اٹھانا، اور آج کل ہم کہیں گے الارم لگا دو فلاں وقت کا، اور جو ہے سب کو جگانا تاکہ نکلنا ہے. تو یہ نقشہ ان کا ہے، لیکن یہاں یہ ہوا ہے کہ راتوں رات ہی. طائفن سے مراد ہے بلاؤن طائفن، کوئی ایسی بلا جو پھر گئی، کوئی بگولا آیا جو اس کو جلا کر بھسم کر گیا. فطاف علیہا طائف من ربک وہم نائمون، جبکہ وہ سوئے ہوئے تھے. فاصبحت کالصریم، تو وہ باغ تو ہو گیا ایسا جیسے کہ پھل توڑا جا چکا، ختم ہوا پھل. فتنادوا مصبحین، اب نقشہ دیکھیے، وہاں تو یہ ہو چکا ہے جس کو میں کہہ رہا تھا کہ پتا تو چاک ہو چکا، پرچہ چاک ہو چکا ہے، فیصلہ ہو چکا ہے. یہاں وہ جو ان کی غفلت ہے وہ سمجھ بیٹھے کہ جائیں گے بس پھل اتار لائیں گے. فتنادوا مصبحین، ایک دوسرے کو پکارا انہوں نے صبح ہوتے ہی، علی صبح تڑکے ایک دوسرے کو آوازیں دیں، ان اغدوا علی حرثکم ان کنتم صارمین، جیسے ہم بھی کہتے ہیں ارے بھائی کرنا ہے تو اٹھو جلدی سے، چلنا ہے تو، ان کنتم صارمین، یہ کہنے کا انداز ہے، کوئی شرطیہ کلام نہیں ہے یہ، بلکہ یہ انداز ہوتا ہے بھئی اگر کرنا ہے آج جو رات فیصلہ کیا تھا تو اٹھو، پھر دیر کیوں کر رہے ہیں. ان اغدوا علی حرثکم، صبح سویرے چلو اپنی کھیتی پر، اپنے باغ پر، ان کنتم صارمین. اب یہاں کہیں تو جنت کا لفظ آ رہا ہے، کہیں حرث کا لفظ آ رہا ہے. جنت باغ کو کہتے ہیں، حرث کھیتی کو کہتے ہیں. اسی لیے میں نے اشارہ کیا تھا سورہ کہف میں جو تمثیل آئی ہے اصحاب الجنہ، اس میں کھیتی بھی ہے باغ بھی ہے. تو یہی اسی قسم کا کوئی نقشہ جو ہے معلوم ہوتا ہے کہ اس باغ کا بھی تھا، کہ اس میں کھیتی بھی تھی، باغ بھی تھا. ان اغدوا علی حرثکم ان کنتم صارمین، جلدی صبح سویرے چلو اپنی کھیتی پر، اگر تم آج واقعتاً ارادہ ہے توڑنے کا پھل یا کاٹنے کا فصل. فانطلقوا وهم يتخافتون، تو وہ اب چلے اور وہ چپکے چپکے ایک دوسرے سے باتیں کر رہے تھے. اللہ يدخلنها اليوم عليكم مسكين، کہ آج ہرگز کسی کو داخل نہ ہونے دینا اپنے باغ میں، اپنے اوپر کسی مسکین کو. یہ ہے ان کی اخلاقی پستی کا مظہر، کہ یہ اب وہ فصل ہی اجڑ چکی گو جس کے لیے کہ یہ سارے منصوبے بند رہے، لیکن یہ کہ یہاں جو ان کی کیفیت ہے اخلاقی پستی کی، اس کا نقشہ یہ ہے اللہ يدخلن، ہرگز نہ داخل ہو اس باغ میں، اس کھیتی میں. الیوم، آج کے دن، علیکم، تم پر، یعنی خامخواہ کے وہ دعوے دار بن کر تمہارے اوپر وہاں پہ آ جاتے ہیں، نہ محنت نہ کام کرتے ہیں، ٹکڑے توڑتے ہیں، ان کا کیا حق ہے. اللہ يدخلن الیوم علیکم مسکین، کوئی مسکین وہاں داخل نہ ہونے پائے، قریب نہ پٹکنے پائے. وغدوا علی حرد قادرین، اور وہ صبح سویرے چلے، غدو کا لفظ تو وہی انغدو، صبح صبح،
وَغَدَوْا عَلَىٰ حَرْدٍ، حرد کے تین معنی ہیں، سرعت، طے شدہ معاملہ اور کسی شے کو روکنا، یہ تینوں معنی جمع کر لیجئے جو اس وقت چلنے کا نقشہ، یہ تصویر لفظی جسے میں نے بارہا کہا ہے، قرآن مجید الفاظ میں پورا نقشہ کھینچ دیتا ہے کہ بڑی خود اعتمادی کے ساتھ، بڑے تیزی کے ساتھ جا رہے ہیں، کوئی اندیشہ کھٹکا ہے ہی نہیں کسی قسم کا کہ کوئی ہم پر مصیبت بھی آ سکتی ہے، اور وہ پوری طریقے سے گویا کہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم روک دیں گے، کسی مسکین کو نہیں آنے دیں گے، اور قادرین یہ بھی ان کے حال کو بیان کر رہا ہے پوری طرح، جیسے کہ قدرت رکھنے والا ہوتا ہے کہ گویا مجھے ہر شے کے اوپر پورا اختیار حاصل ہے۔ یہی لفظ میں نے نوٹ کیا کہ یہ قرآن مجید میں آیا ہے دوسرے مقام پر، سورہ یونس کی آیت نمبر 24 سے ذرا لمبی ہے، انما مثل الحیات الدنیا کما انزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض مما یاکل الناس والانعام، اس دنیا کی زندگی کی مثال اس پانی کسی ہے جسے ہم اوپر سے آسمان سے برساتے ہیں، تو اس سے زمین کی رویدگی جو ہے اس سے نکل کر باہر آ جاتی ہے، جسے انسان بھی کھاتے ہیں اور چوپائے بھی کھاتے ہیں۔ اب یہاں فرمایا حتی اذا اخذت الارض زخرفها، یہاں تک کہ جب زمین اپنا بناؤ سنگھار خوب کر لیتی ہے، یہ زمین کا بناؤ سنگھار ہے، یہ باغات لگے ہوئے ہیں یا یہ کھیتی لہرا رہی ہے، یہ زمین کا زیور ہے، اس کا بناؤ سنگھار ہے، وزینت اور خوب خوشنما معلوم ہوتی ہے، وزن اہلھا انہم قادرون علیہا، اور پورا یقین ہوتا ہے اس کھیتی کے مالکوں کو کہ وہ پوری طرح قدرت رکھتے ہیں اس پر کہ بس اب دیر کیا رہ گئی، اب تو جا کے کاٹنا ہے اور گھر میں لے آنا ہے، کھتے میں بھر لینا، اب کیا کسر رہ گئی، یہ یاد نہیں رہتا کہ دیر میں نہیں اسلیپ بٹوین دی کپ اینڈ دی لپ، چاہے یہ سامنے نظر آ رہا ہے، ہاتھ میں ہے وہ پیالہ، لیکن یہ کہ اپنے ہونٹوں تک پہنچنے سے پہلے نہ معلوم ابھی کتنے مراحل اس میں آنے ہیں، کہاں یہ گر کر تمہیں الٹا اور جلا بھی دے گرم چائے جو ہے بجائے اس کے کہ تم اسے نوش کرو، یہ تمہارے جو ہے جسم کے اندر کہیں جو ہے وہ پھپھولے بنا دے اور چھالے ڈال دے، تو نہ معلوم کیا کچھ ہے، لیکن یہ کہ انسان جب وہ غفلت میں آتا ہے تو اسباب و احوال جو ہے ان سے وہ بالکل دھوکے میں مغرور ہو کر رہ جاتا ہے۔ حَتَّى اِذَا أَخَذَتِ الْأَرْضُ زُخْرُفَهَا وَزَيَّنَتْ وَظَنَّ أَهْلُهَا أَنَّهُمْ قَادِرُونَ عَلَيْهَا أَتَاهَا أَمْرُنَا لَيْلًا أَوْ نَهَارًا فَجَعَلْنَاهَا حَصِيدًا كَأَن لَّمْ تَغْنَ بِالْأَمْسِ كَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، اچانک پھر ہمارا حکم آتا ہے کہیں دن کے وقت یا رات کے وقت، اور پھر وہ کھیتی ایسی ہو جاتی ہے جیسے وہ رات کل تھی ہی نہیں، کوئی وجود ہی نہیں تھا۔ اسی طرح ہم اپنی آیات بیان کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو تفکر اور تعقل سے کام لینے کے لیے تیار ہیں، وہی لفظ یہاں آیا ہے وَغَدَوْا عَلَىٰ حَرْدٍ قَادِرِينَ، وہ چلے اس شان سے کہ گویا کہ پوری قدرت رکھتے ہیں، اب تو کوئی رکاوٹ ہے ہی نہیں، بس اپنا پھل لے آئیں گے یا فصل لے آئیں گے۔ فَلَمَّا رَأَوْهَا قَالُوا إِنَّا لَضَالُّونَ، جب دیکھا انہوں نے اپنے اس باغ کو یا اپنی کھیتی کو تو کہا ہم تو کہیں بھٹک گئے، راستہ بھول آئے، یہ ہماری کھیتی تو نہیں، یہ ہمارا باغ تو نہیں، کل ہم چھوڑ کر گئے تھے، وہ کس شان و شوکت کے ساتھ تھا، کتنی زینت تھی، زینت اخذت زخرفہا وزینت، کہاں وہ شان، کہاں یہ حال، بل نحن محرومون۔ اب یہ تو ہوتا ہے انسٹنٹینیس سا معاملہ کہ یہ کوئی دھوکہ کھا گئے، ہم کہاں چلے آئے، یہ ہمارا باغ نہیں ہے، لیکن وہ تو چشم زد ان کی بات ہے، فوراً حقیقت منکشف ہو گئی، ہائے ہم لٹ گئے، بل نحن محرومون، نہیں یہ بات نہیں ہے کہ ہم بھٹک آئے ہوں، بھول آئے ہوں، بلکہ ہم ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے، لٹ گئے، تباہ ہو گئے، محروم کر دیے گئے۔ قال اوسطہم، ان میں سے جو درمیانی تھا اس نے کہا، اب یہ درمیانی دونوں معنی میں ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے عمر کے اعتبار سے درمیانہ، لیکن یہ کہ معنوی اعتبار سے درمیانہ، وسط شے اچھی شے کو کہتے ہیں، کذالک جعلناکم امتاً وسطاً لتکونوا شہداء علی الناس، تو جو بھی ان میں سے بہتر آدمی تھا، جیسے حضرت یوسف کے بھائیوں میں بھی تو ایک تھا نا جس نے کہا تھا نانا اس کو مارو نہیں، ہلاک نہ کرو، اب تم تل ہی گئے ہو تو چلو اسے کسی اندھے کنویں میں پھینک دو، کوئی قافلہ لے جائے گا، کچھ نہ کچھ اس میں خیر تھا، کچھ بھلائی تھی، ورنہ وہ تو اس کو ہلاک کرنے پر حضرت یوسف کو تل گئے تھے۔ اسی طرح کوئی ان میں سے تھا جو کبھی کبھی کچھ انہیں ملامت کرتا رہتا ہوگا، کیا کر رہے ہو، خدا کو بھول گئے ہو، آخرت تمہیں یاد نہیں رہی، تم اپنے اخلاق کو دیکھو، دیوالہ نکلتا جا رہا ہے، ہمارے ابا جان کی یہ روش ہوتی تھی، ہمارے بزرگوں کی یہ روایات تھی، تم کدھر جا رہے ہو،
قال اوسطهم، اب اس نے کہا الم اقل لکم لولا تسبحون، کیا میں تم آپ لوگوں سے نہیں کہا کرتا تھا، کیوں نہیں تسبیح کرتے؟ اب تسبیح کرنے میں گویا کہ اللہ کی یاد، اللہ کو یاد رکھنا، اللہ کی تسبیح کرنا، یہ اس پورے کے پورے ذکر الہی کا احاطہ یہاں پر اس ایک لفظ سے ہوگا. تو انہوں نے کہا قال اوسطهم الم اقل لکم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا انا كنا ظالمین. اب ان سب نے کہا پاک ہے ہمارا رب، پاکی ہے ہمارے رب، سبحان ربنا انا كنا ظالمین، یقیناً ہم ہی ظالم تھے. ہم اللہ کو کیا، ہم اللہ سے کیا شکوہ کریں، کیا شکایت کریں؟ واقعہ یہ ہے، ایک دم آنکھیں کھل گئی، حقیقت منکشف ہو گئی کہ واقعتاً ہم پر ہی غفلت کے پردے جو ہے پڑ گئے تھے. ہم ہی خدا کو بھی بھول گئے، آخرت کو بھی بھول گئے، اسباب و وسائل ہی پر ہمارا تکیہ ہو گیا، مظاہر ہی کے اندر ہم الجھ کر رہ گئے، ہم نے جو ظاہری کیفیات تھیں انہی پر تکیہ کیا. فاقبل بعضهم على بعض يتلاوحون، اب وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہوئے ملامت کرنے کے لیے. جو میں نے پہلے نقشہ کھینچا ہے قرآن مجید میں بار بار یہ آیا ہے، جہنمیوں کی آپس میں ایک دوسرے کو الزام دینے کی کیفیت تفصیل معاملات آئے. فاقبل بعضهم على بعض يتلاوحون، اب ایک دوسرے کو ملامت کر رہے تھے کہ یہ آپ ہیں جنہوں نے ہمیں اس روش پر ڈالا ہے، یہ آپ ہیں در حقیقت کے جنہوں نے ہمیں اس صورتحال سے دو چار کیا، ایک دوسرے کو ملامت کر رہے ہیں. قالوا یا ویلنا انا کنا طاغین، بالآخر انہوں نے کہا کہ ہائے ہماری شامت، یقیناً ہم ہی تھے طغیانی. اب یہ لفظ دیکھیے کس قدر یہ رب جڑ گیا ہے، کلا ان الانسان لیطغى ان رآه استغنى ان الى ربك الرجعى. سورہ علق کی وہ تین آیات، انسان طغیانی، سرکشی، تمرد، دست درازی، اس میں مبتلا ہو گیا تھا. اب انہوں نے یہ کہا یا ویلنا انا کنا طاغین، یقیناً ہم ہی تھے سرکشی میں، تمرد میں، ہم ہی بڑھ گئے، اپنے حدود سے ہم نے تجاوز کیا، مقام بندگی سے آگے بڑھ کر ہم اپنے آپ کو مالک ہی سمجھ بیٹھے، اور ہم نے یہ سمجھا کہ ہر شے کا اختیار ہمیں حاصل ہے، یہی طغیانی ہے، یہی سرکشی ہے. عسى ربنا ان يبدلنا خيرا منها انا الى ربنا راغبون، ہمیں امید ہے، عسى کے لفظی ترجمہ ہو سکتا ہے، عین ممکن ہے، لیکن یہ کہ یہاں پر ایک امید کی کیفیت کے ساتھ ہمیں امید ہے. عسى ربنا ان يبدلنا خيرا منها، ہمارا رب ہمارے لیے بدل دے اس سے بہتر، ہمیں اللہ تعالیٰ جو ہے اس سے بہتر عطا فرما دے. انا الى ربنا راغبون، اب ہم اپنے رب ہی کی طرف رغبت کرتے ہیں، رجوع کرتے ہیں، انابت، توبہ، رجوع، یہ تمام الفاظ کے اندر جو ہے، اور امیدوار اسی کی رحمت سے ہے کہ اس دفعہ ہمارا، اگر ہماری فصل برباد ہو گئی، اگر ہماری محنتیں ضائع ہو گئیں، اکارت چلی گئیں، اللہ سے امید ہے کہ وہ ہماری اگلی فصل کے اوپر ہماری یہ جو اس نقصان کی بھی تلافی فرما دے گا. اب یہ وہ تمثیل کہہ لیں، واقعہ کی یاد دہانی کہہ لیں، اس کے بعد اصل بات کیا تھی جس کے لیے یہ ساری کی ساری بات بیان کی گئی، کذالک العذاب، اس طرح آتا ہے عذاب، اس طرح آتا ہے اللہ کی طرف سے پکڑ کا معاملہ، اللہ کی سزا کا معاملہ اچانک آتا ہے، انسان کو شان گمان نہیں ہوتا، وہ تو اپنے حالات کو دیکھتا ہوا منصوبہ بندی کر رہا ہوتا ہے، سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں، لمبے چوڑے شیخ چلی کے منصوبے بنائے چلا جا رہا ہے اور کچھ پتہ نہیں کہ کیا فیصلہ ہو چکا ہے، کہیں سے کوئی حکم صادر ہو چکا، کارکنان قضاء و قدر کو دیا بھی جا چکا، وہ شاید مسکرا رہے ہو کہ ان کی اس کی سوچ کیا ہے اور یہ کہاں کے خواب دیکھ رہا ہے اور کتنے لمبے منصوبے بنا رہا ہے، جبکہ یہ تو ہمارے ہاتھ میں تو حکم نامہ موجود ہے، اس کے قتل کا پروانہ ہمارے پاس موجود ہے. کذالک العذاب ولعذاب الآخرۃ اکبر، اور آخرت کا عذاب بہت بڑا. اب یہاں پہ اکبر جو ہے سپرلیٹو کے بھی انداز میں ہے کہ یہ گویا کہ سب سے بڑا عذاب آخرت ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہاں تو موقع ہے، تلافی کا بھی موقع ہے، توبہ کا موقع ہے، رجوع کا موقع ہے، ایک فصل کے بعد دوسری صحیح، یہ سارے امکانات موجود ہیں، لیکن آخرت میں جب آنکھ کھلے گی، جب آنکھ کھلی گل کی تو موسم تھا خزاں کا، یہ نقشہ اگر آخرت میں کسی کے سامنے آ گیا تو پھر تو کوئی امکان نہیں، نہ توبہ کا موقع ہے، نہ ہی کوئی اب تلافی مافات کا کوئی امکان ہے. تو یہ آخرت کا عذاب، والعذاب الآخرت اکبر، لو کانوا یعلمون، کاش کہ یہ جانتے،
کاش کہ ان کی آنکھیں کھل جاتی، کاش کہ حقیقت ان پر منکشف ہو جاتی، کاش کہ ان کے یہ ذہول اور غفلت کے پردے چاک ہو جاتے. اللہ تعالی ہماری غفلت کے پردوں کو چاک فرمائے اور ہمیں اس حدیث نبی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس میں حضور نے فرمایا القیس من دانا نفسہ وعمل لما بعد الموت. اصل میں تو ہوش مند آدمی، ہوشیار شخص، عقل مند شخص وہ ہے جو اپنے نفس کو قابو میں رکھے، خواہشات نفسانی کی باغے کھینچ کر رکھے اور عمل کرے اس زندگی کے لیے کہ جو موت کے بعد آنے والی ہے. آمین یا رب العالمین. بارک اللہ.